अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। क्या हाल चाल है आप लोगों के? कैमरा ठीक कर लें थोड़ा सा। जी कैसे हैं आप लोग? ठीक है, ऐसे ठीक है थोड़ा सा। ये जो हमारे पिछले प्रेजेंटर्स होते हैं ना, And Dubai. Call South All Travel 24 hours a day, 7 days a week on 0121-270-2500. Radio XL Weather is brought to you in association with South All Travel. Taking you to the best destinations in the world. Radio XL से मौसम की सूरत हाल, मौसम मिला जुला सा रहेगा, हल्की हल्की सी हवाएं होंगी, बादल होंगे और कहीं कहीं पर हल्की हल्की सी बारिश होने का भी इम्कान है और टेम्परेचर रहने वाला है 6 से 10 सेंटीग्रेड के दरमियान में। Radio XL. जी अब सुनाएं कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं? राहिल अहमद बलोच। क्या यार, अरे ये शमरेज भाई ना हमारे बड़े अच्छे प्रोग्राम करते हैं लेकिन ये पूरा स्टूडियो समझे हिला के रख देते हैं। सरदार अरसलान सानी, क्या नाम आपके? जहां जाके चैन से। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है वानिया? वालेकुम अस्सलाम शागुल। क्या कर रहा हूँ मैं यार, ले वो बंद करके ही नहीं गया, हद हो गई है। मैं बोलूँ मेरा अकाउंट क्यों नहीं खुल रहा, डर गया मैं। अच्छा जी एक दे दे, एक मिनट दे दे मुझे। आरिफ अली, क्या हाल है आपके? आरिफ इससे पहले कि ये दुनिया मुझे रुसवा कर दे, हाय है ना। मुझे एक मिनट दे, बिल्कुल अभी अभी बैठा हूँ आकर के, अपना मैं लॉग इन हो जाऊं। चौधरी इखलास शागुल कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ यार, आप सुनाए कैसे हैं? आज का प्रोग्राम कैसा होने वाला है ये मुझे बिल्कुल नहीं पता है। इमरान सलमान वालेकुम अस्सलाम। यार मैं इसकी वो खोल दूँ ज़रा, अल्लाह का शुक्र है आप सुनाए। एक मिनट रुकिएगा ज़रा, वो ना ब्राइटनेस खोल दिए। अल्लाह का शुक्र है आप सुनाए। गुजर रही है बस। इमरान सलमान मैं अल्लाह का शुक्र है जी, मैं तो आपके सामने हूँ बस, लेकिन अभी तक तो ठीक हूँ, मैं आगे होगी पता नहीं है कैसा हूँ। सुफियान अहमद, जनाब सुफियान कराची से। सुफियान कराची पहुंच गए? लड्डू की शादी में तो नहीं गए, चलेगा कहीं है? अरे वानिया आपने मेरे बगैर कहे शेयर कर दी वीडियो यार, वेरी गुड, वेरी वेरी गुड। देखिए मैं कहूंगा नहीं लेकिन आप मेरी वीडियो शेयर कर दे, मैं नहीं बोलूंगा, वीडियो शेयर कर दीजिएगा लेकिन मैं कहूंगा नहीं। लेकिन रेहान शेख, अरे चल जाना भाई, क्या हो गया? अबे भाई क्या हो गया? रेहान शेख, मुदस्सर इकबाल, इदरीस मलिक वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप लोग? वकार अख्तर, लो हमारा वही नहीं चल रहा। अच्छा मैं भी तो उल्लू हूँ पूरा, ये यहाँ नहीं चल रहा तो यहाँ से ले लेते हैं भाई। सरदार अरसलान सऊदिया, आप हैप्पी हैप्पी हैं तो शो भी हैप्पी हैप्पी करें। हाँ मैं हैप्पी तो हूँ, मेरी जान जल्दी आ जाओ। ये क्या है? वजाहत मैनचेस्टर से हैं, वजाहत कैसे हैं? ठीक है, अल्लाह आपको सदा खुश रखे सलामत रखे। आमीन, बहुत शुक्रिया यार आपको, कि आपकी दुआएं हैं वरना मैं किस काबिल नहीं यार, मैं तो बड़ा गुनाहगार आदमी हूँ। शुमाइला शाह कैसी हैं? वालेकुम अस्सलाम शुमाइला शाह, मुझे याद है, टिकट भूला नहीं हूँ मैं अभी तक। हाँ पहले बता रहा हूँ मैं।
आदाब मोहम्मद बिलाल सनाउल्ला अगील ज्ञानी वालेकुम अस्सलाम साजी की हाल है ठीक हो। आज बड़ी जबरदस्त वो भेजी थी आपने गजल मुझे, लेकिन वो आज बड़ी लेट भेजी आपने अभी थोड़ी देर पहले ही। बहुत कमाल। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, गुड नाइट बोलो। चलिए रेडी, आज बहुत अच्छी अच्छी चीजें हैं मेरे पास। कभी मायूस मत होना यार, मेरी आईडी पे मैंने वीडियो ही नहीं शेयर की अभी तक, ही चल ही नहीं रहा हमारा वो। इंटरनेट में पता नहीं की मौत पै जाती है जी। मेहदी हसन साहब की बहुत ही खूबसूरत सी आवाज़ में एक बहुत ही खूबसूरत सी गज़ल से हमने प्रोग्राम का आगाज़ किया। मुझे यकीन है कि आपने इस गज़ल को काफ़ी इन्जॉय किया होगा। मुझे कहते हैं आतिफ मसूद और आप सुन रहे हैं रेडियो एक्सएल 1296। मेरा और आपका साथ रहने वाला है इस प्रोग्राम में चार एक बजे तक, और इस एक बजे तक के साथ में आप जानते हैं कि इसमें बहुत सारी गज़लें होंगी, बहुत सारी नज़में होंगी, बहुत सारे अशआर होंगे, आपकी फ़ोन कॉल्स होंगी, कुछ गज़लें हम प्ले करेंगे और वगैरह वगैरह वगैरह। 10:30 से लेकर के 11 बजे तक मैं आप लोगों की फ़ोन कॉल्स प्रोग्राम में शामिल करूँगा, और इसी तरह से हमारा सिलसिला साथ साथ चलता रहेगा। कुछ आप सुनाएंगे और कुछ मैं सुनाऊँगा। सबसे पहले मैं शमरेज़ का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। पिछले एक घंटे उन्होंने आप लोगों का मीरपुरी पटवारी और हाँ ये दो ही ज़बानों में आपके लिए बहुत ही बेहतरीन किस्म का प्रोग्राम पेश किया। मुझे यकीन है कि आपने उनके प्रोग्राम को एंजॉय किया होगा। और वो कहीं वैसे ही कहीं पानी वानी पीने गए हैं। अभी तकरीबन 3 घंटे के बाद जब मेरा प्रोग्राम ख़त्म होगा तो वो एक और प्रोग्राम कवर करने के लिए यहाँ पर मौजूद होंगे। तो मुझे यकीन है कि आप उनका वो प्रोग्राम भी सुनेंगे और इन्जॉय करेंगे और देखेंगे भी। और हाँ, अगर इस प्रोग्राम को भी आप देखना चाहते हो तो देख सकते हैं। मेरा पेज है आतिफ मसूद रेडियो एक्सल। इस वक्त मैं अपने फेसबुक पेज से लाइव हूँ और बहुत सारे लोग वहाँ देख रहे हैं। आप भी अगर आना चाहें तो आ सकते हैं। इससे पहले कि ये दुनिया मुझे रुसवा कर दे, तू मेरी रूह और मेरे जिस्म को अच्छा कर दे। किस कदर टूट रही है मेरी वाहदत मुझ में, ऐ मेरी वाहदतों वाले मुझे यकजा कर दे। ये जो हालात हैं मेरे मैंने बनाए हैं, मगर जैसा तू चाहता है अब मुझे वैसा कर दे। मेरे हर फैसले में तेरी रजा शामिल हो, जो तेरा हुक्म हो मेरा इरादा कर दे। मुझको वो इल्म सिखा जिससे उजाले फैलें, मुझको वो इस्म पढ़ा जो मुझे जिंदा कर दे। जाया होने से बचा ले मेरे माबूद मुझे, ये ना हो के वक्त मुझे खेल तमाशा कर दे। मैं मुसाफिर हूँ सो रस्ते मुझे रास आए हैं, मेरी मंजिल को मेरे वास्ते रास्ता कर दे। मेरी आवाज तेरी हम्द से लबरेज रहे, बस मैं कौनैन में जारी मेरा नगमा कर दे। इससे पहले कि ये दुनिया मुझे रुसवा कर दे, तू मेरी रूह और मेरे जिस्म को अच्छा कर दे। कभी मायूस मत होना, अंधेरा कितना गहरा हो, शहर की राह में हायल कभी भी हो नहीं सकता, सवेरा हो के रहता है। कभी मायूस मत होना, उम्मीदों के समंदर में तलातुम आते रहते हैं, सफीने डूबते भी हैं, सफर लेकिन नहीं रुकता। मुसाफिर टूट जाते हैं मगर मांझी नहीं थकता, सफर तय हो के रहता है। कभी मायूस मत होना, खुदा हाजिर है नाजिर भी, खुदा जाहिर है मंजर भी, वही है हाल से वाकिफ वही सीनों के अंदर भी। मुसीबत के अंधेरों में कभी तुम मान के देखो, तुम्हारी आंख के आंसू कभी ढलने नहीं देगा, तुम्हारी आस की गागर कभी गिरने नहीं देगा। हवा कितनी मुखालिफ हो तुम्हें मुड़ने नहीं देगा। कभी मायूस मत होना, वहाँ इंसाफ की चक्की जरा धीरे से चलती है, मगर चक्की के पाटों में बहुत बारीक पिस्ता है। तुम्हारे एक का बदला
वहां 70 से ज्यादा है। नीयत तुलती है पलड़ों में, अमल नापे नहीं जाते। वहां जो हाथ उठते हैं कभी खाली नहीं जाते। जरा सी देर लगती है मगर वो दे के रहता है। कभी मायूस मत होना, दरीदा दामनों को वो रफू करता है रहमत से। अगर कशकोल टूटा हो तो वो भरता है नेमत से। कभी अय्यूब की खातिर जमी चश्मे उबलती है। जो साया भी है पानी भी, इलाजे नातवानी भी। तुम्हारे दिल की टीसों को यूं ही दुखने नहीं देगा। तमन्ना का दिया कभी बुझने नहीं देगा। कभी वो आस का दरिया कहीं रुकने नहीं देगा। कभी मायूस मत होना, कभी मायूस मत होना। जब उसके रहम का सागर छलक के जोश खाता है, कहर ढाता हुआ सूरज यकायक कांप जाता है। हवा लहरा के ठहर, हवा उठती है लहरा कर, घटा सजदे में गिरती है। जहां धरती तरसती है वहां रहमत बरसती है। तरसते रेगजारों पर अबर बहकर ही रहता है। नजर वो उठ के रहती है, करम होकर ही रहता है। उम्मीदों का चमकता दिन अमर होकर ही रहता है। कभी मायूस मत होना, कभी मायूस मत होना। अंधेरा कितना गहरा हो, सहर की राह में हायल कभी भी हो नहीं सकता। आप सुन रहे हैं रेडियो एक्स 1296 और मुझे कहते हैं आतिफ मसूद। एक छोटा सा कमर्शियल है मेरे पास और उस कमर्शियल के बाद मैं आपसे फिर मिलता हूँ। मेरा साथ देने का बहुत बहुत शुक्रिया। जी हाँ, रेडियो एक्सल राहील अहमद बलोच, बहुत आला सर, बहुत शुक्रिया। जीशान अली, वीडियो शेयर कर दीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए और थोड़ी देर के बाद 10 मिनट के बाद आप मुझे कॉल कर सकते हैं। इस वीडियो के ऊपर ही नंबर लिखा हुआ है और वो बिल्कुल लोकल नंबर है, किसी किस्म के कोई इजाफी चार्जेस नहीं है। तो आप वहाँ पे फोन कीजिएगा और फोन करके आप मुझसे बात कर सकते हैं और मुझे सुना सकते हैं जो कुछ भी आप सुनाना चाहते हो। राजा सबील शेख रिजवान, वालेकुम अस्सलाम। सिमरन या सुमेरन पता नहीं क्या, वाह वाह वाह। शुमाइला शद शाद असद, वालेकुम अस्सलाम। वानिया क्या बात है, शुक्रिया जी आपका। यार गला बड़ा खराब हो रहा है मेरा, बार बार मुझे ना वो करनी पड़ रही है। फ्रॉम इटली प्लीज आतिफ ब्रो गजल लगा दो। इंशा जी उठो कूच करो। इंशा जी अभी उठने वाले हैं 3 घंटे के बाद और कूच करने वाले हैं, यहाँ से जा रहा हूँ मैं आप लोगों से दूर। क्या हाल है जनाब? मैं ठीक हूँ। साबिर शाह हेरा भट्ट कैसे हैं? हाय टू वसीम, ठीक है। उमेर अंशीमा, अंशीमा जी हाँ, रेडियो एक्सेल में एक दफा फिर से खुश आमदीद। आपसे गुजारिश ये है कि आप सिर्फ 10 मिनट रुक जाएं और 10 मिनट के बाद अगर आप चाहें, वैसे ना चाहें तब भी फोन कर सकते हैं। असल मुझे ये बात समझ में अभी तक नहीं आई है कि जब मैं आते ही कह देता हूँ कि जो फ़ोन कॉल्स हैं वो कुछ देर के बाद ली जाएंगी और जब मैं फ़ोन कॉल्स के लिए लाइंस अपनी खोल देता हूँ उस वक्त थोड़ा सा कम हो जाते हैं लोग, और जैसे ही मैं प्रोग्राम शुरू कर रहा होता हूँ उस वक्त इतने ज़्यादा लोग होते हैं, ये चक्कर समझ में नहीं आया वैसे मुझे। लेकिन चलें, खैर कोई बात नहीं, कभी कभी ऐसा भी होता है। सुन दर्द पिया हम दर्द पिया, सब लोग यहाँ बेदर्द पिया। तू हाकिम मैं महकूम पिया, तू अजलों से मखदूम पिया। ये अजलों से है रीत पिया, कब मिल पाए मनमीत पिया। ये कैसी तेरी प्रीत पिया, तू धड़कन का संगीत पिया। मुझे सांसों की है थोड़ पिया, मेरा साथ अभी मत छोड़ पिया। करी मिन्नत जारी तरले सब, मैंने हाथ दिए हैं जोड़ पिया। मेरी मांग सिंदूर से खाली है, हरी चूड़ी आकर तोड़ पिया। कहीं पर्वत पार मैं बस जाऊं, जहां दिखे ना मेरा कोड़ पिया। मैंने पग पग तेरी बलाएं ली, मैंने फूंके विर्द करोड़ पिया। मेरी आस की सांस उखड़ती है, तू मुख अपना न मोड़ पिया। तेरा हिजड़ बिछोड़ा मार गया, लिया सारा लहू निचोड़ पिया। मेरी आंखें रो रो खाक हुई, मेरे अश्क न ऐसे रोड़ पिया। तेरे सिक्के मुझको सोना है,
चल माटी मटकी फोड़ फिया, मेरा हाल धमाल है जोगन सा, मैंने वजह लिया है ओढ़ पिया, ये आधे अधूरे लफ्ज पिया, है तेरी चाह का कर्ज पिया, तू चांद नगर का हुसन पिया, हाँ अपना हुक्म भी सादिर कर, सुन मेरी भी तू अर्ज पिया, ये पर्वत सागर धरती माँ है इश्क का तूलो अर्ज पिया, चंद्रमा जूझू बढ़ता है जनू का मर्ज पिया, ये हिजर की रात अब भारी है, अब सहर है तेरा फर्ज पिया, हम सांझ चले मखमूर चले, तुझे चाहा है बेगर्ज पिया, मेरी थम थम जावे सांस पिया, मेरी आंख को सावन रास पिया, तुझे सुन सुन दिल में होख उठे, तेरा लहजा बहुत उदास पिया, तेरे पैर की खाक बना डालूं, मेरे तन पे जितना मास पिया, तू जाहिर भी तू बातिन भी, तेरा हर जानिब एहसास पिया, तेरी नगरी कितनी दूर सजन, मेरी जिंदड़ी बहुत उदास पिया, मैं चाकर तेरी अजलों से, तू अफजल खासल खास पिया, मुझे सारे दर्द कबूल सजन, मुझे तेरी हस्ती रास पिया, तेरी याद में काटूं रैन पिया, गई नींद गया सुख चैन पिया, तेरी एक झलक तक लेने को मेरे तरस गए दो नैन पिया, मैं ख्वाब नगर के पार गई, एक बार नहीं हर बार गई, मैं रो रो जीवन हार गई, मुझे तेरी जुदाई मार गई, हर समत खामोशी तारी है और हिजर भी हर सू जारी है, हर रात तेरे बिन भारी है, अब जिंदड़ी तुझ पे वारी है, तुझे दर्द मिले अनमोल पिया, मैं हस्ती बैठी रोल पिया, कभी मेरे दुख सुख फरोल पिया, तू मेरा सांवला ढोल पिया, सुन यार सजन सुल्तान सजन, ई काम सजन ईमान सजन, तू शोखी मेरी बातों की, खुश रंग हिना मेरे हाथों की, तू जीने का सामान सजन, दिलदार मेरे सुल्तान सजन, तेरी बात को खास दलील किया, मन नीलम नीलो नील किया, तू भरम दिलासा मान सजन, दिलदार मेरे सुल्तान सजन, इस मन मुश्कात का दीप है तू, मन अब्रे निसा सीप है तू, मरबूत तुझी से जान सजन, दिलदार मेरे सुल्तान सजन, फुरकत में काजल फैला सा, मैं रात का आंचल मैला सा, तू चांद का रोशन दान सजन, दिलदार मेरे सुल्तान सजन, मैं खलवत मेरी खलवत जलवत वहदत में, इस इश्क जुनू और वहशत में, तू जिस्म मेरा तू जान सजन, दिलदार मेरे सुल्तान सजन, तू मेरी मदाए हस्ती है, ये दिल तेरी ही हस्ती है, याकूत है तू मरजान सजन, दिलदार मेरे सुल्तान सजन, दिल मेरा तशना एक काम सजन, तू अंत मेरा अंजाम सजन, मेरी उल्फत की मीजान सजन, दिलदार मेरे सुल्तान सजन, दिलदार मेरे सुल्तान सजन, मेरे दर्द का कोई हल मुर्शिद, क्यों रहता हूँ बेकल मुर्शिद, मेरी नजरें ढूंढती फिरती हैं सुख चैन का कोई हल मुर्शिद, मेरे सूने भाग जगा ऐसे मच जाए यहाँ हलचल मुर्शिद, मैं रंग में तेरे रंग जाऊं तेरे रूप में जाऊं ढल मुर्शिद, दुनिया हो ना हो दुनियादारी मुझे सरता पैर बदल मुर्शिद, मुझे अपने बस में कर ना सके दुनिया का कोई भी छल मुर्शिद, मुझे आज अभी मेरा प्यार मिला ना परसों और ना कल मुर्शिद, मेरे दर्द का कोई हल मुर्शिद, क्यों रहता हूं बेकल मुर्शिद। आप सुन रहे हैं रेडियो एक्सएल 1296 और मुझे कहते हैं आतिफ मसूद। 10:21 हो चुके हैं, मेरे पास एक छोटा सा कमर्शियल है और उस कमर्शियल के बाद मैं आपसे फिर मिलता हूं। इस प्रोग्राम को लाइव भी देख सकते हैं फेसबुक पर, मेरा पेज है आतिफ मसूद रेडियो एक्सएल। मेरे दर्द का कोई हल मुर्शिद है आपके पास, मेरे दर्द का कोई हल तो बताएं, एक बार मिलो तो बार बार मिलेंगे, एक बार तेरे दीदार पल, क्या कह रहे हैं आप।
बस एक ये है, उसके बाद 3 मिनट पे गाना लगाऊंगा और फिर आपकी फोन कॉल्स ले लूंगा, ठीक है? आपसे गुजारिश है कि यार इज्जत रख लिया करो, फोन कर लिया करो जरा मुझे, ठीक है? इस वीडियो के ऊपर नंबर लिखा हुआ असद शाह इसहाक हाजी का, क्या हाल है यार? गर्मी लगनी शुरू हो गई मुझे, सही कह रहा था वो, गर्मी है आज। हेरा भट हम का क्या, रुको गुस्सा आ गया मुझे, भेज जॉन सुना दे, जॉन भी सुना दे, क्यों फिर बोलते हैं? जी हाँ, रेडियो एक्सेल टाइम चेक, 10:22 हो चुके हैं। एक अदद और गजल को प्रोग्राम में शामिल करते हैं, मुन्नी बेगम की आवाज, और उसके बाद फिर आप लोगों की फोन कॉल्स लेते हैं 0121753-1296 पे। इस गजल के बाद आपसे बात होती है। यार यहाँ पे शेर वेर लिख के मत भेजें ना इमरान भाई, इमरान पढ़ना का फायदा ही नहीं है, मतलब इधर क्या फायदा इतना लिख के भेजने। वालेकुम अस्सलाम जनाब, कैसे हैं? जबरदस्त प्रोग्राम, बहुत शुक्रिया। अयाज महमूद भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं? हैं किधर गया अयाज महमूद? अच्छा मुद्दा दस, ये क्या है मुद्दा? ये मैंने 3-4 नज़में थी, ये 3-4 इन सबको मैंने मिक्स करके ना खुद ही से बनाया हुआ है, ये मुख्तलिफ शायरों की हैं, ये मेरी कोई नहीं थी इसके अंदर, मुख्तलिफ शायरों की है, नाम मुझे नहीं पता, भूख लग रही है। मोहम्मद शाह मुर्शिद भाई, देखिए अगर कोई भी हरगाडा में मौजूद है ना मुझे देख रहा है, जो मुझे पता है कि पूरी दुनिया में फैंस होंगे लेकिन इजिप्ट में फैन नहीं है मेरा कोई भी, इजिप्ट में मिस्र में हरगाडा जा रहा हूँ मैं आज सुबह, मतलब अभी प्रोग्राम के बाद, तो अगर वहां पर कोई जानने वाला है, कोई घुमाने फिराने वाला है हमें लोकल मार्केट में कहीं, मेरी मंडे को मेरी एक मीटिंग है और मंडे की शाम को मैं फारिग हो जाऊंगा, फिर ट्यूसडे एंड वेनसडे, ट्यूसडे के दिन मैं फारिग हूँ, तो वहां पर अगर कोई मुझे मिल जाए तो थोड़ा सा जरा गाइड वाइड कर दें, क्योंकि नई जगह होती है तो थोड़ा सा जरा अल्लाह का करम। ठीक है आयास भाई, आज मेरे पास आपकी भी कुछ है। चांद की धूप थी और तेरी याद थी, चांद में नहाते हुए जुगनुओं से तेरा जिक्र था, है सुनो लड़की मैं अभी उसी वादे पे कायम हूँ, दावे पे कायम हूँ, सॉरी मुझे तुमसे मोहब्बत है। ये कौन सी लड़की है जिसे अभी तक आप मोहब्बत कर रहे हैं? है भाई बिरयानी भिजवा दें कराची की। असद शाह देखो एक बात मैं आपको बताऊं, खाने का मजाक मेरे साथ बिल्कुल नहीं करना, अगर नहीं भिजवा सकते हो ना तो बोलने की भी जरूरत नहीं है, बिल्कुल बात समझ रहे ना आप? हाँ मैं बिल्कुल सीरियस बोल रहा हूँ, मैं खाने का मजाक बिल्कुल भी नहीं है। हाँ अभी यहाँ से मैंने 1 बजे प्रोग्राम खत्म करना है और उसके बाद फिर अपने मेरे ऑर्गेनाइजर हैं, मेरे मैनेजर होंगे मेरे साथ और एक और हमारे मार्केटिंग के बंदे, हम 3 बंदे होंगे और तीनों को मैंने पिक करना है और हमने जाना है कहाँ, अपना यार हीथरो से आगे कौन सा एयरपोर्ट है बताओ कहाँ पे था? वाह क्या हो गया वाह यार, वो कौन सा है, वो गैटविक से जाना है, यहाँ से सीधा गैटविक जाना है, 3 घंटे की ड्राइव है, 2.5 घंटे ही, तो 3 बजे निकलना है यहाँ से, मैंने 1 बजे प्रोग्राम खत्म करना है, उसके बाद फिर कुछ खाना वाना है, मुझे भूख लग रही है बहुत ज़्यादा, तो मेरे जो मैनेजर वो एक तो गोरा है, तो कहने लगा नहीं रात में हमने सफर पे जाना है, 5-5.5 घंटे की फ्लाइट है शायद, तो वो कहने लगा नहीं खाना तो हम वहाँ जाके खाएंगे, और मैंने कहा भाई तुमने जो फ्लाइट करवाई है ना चीप फ्लाइट, उसके अंदर पानी भी 5 पाउंड का मिलता है बेटा समझे, और कोई कंपनी पैसे नहीं देगी उसके। आप आरजे हो या आरजी हो या शोकिया, समझ में नहीं आया मुझे, शहर यार गेटविक, हाँ गेटविक है ना यार, शहर यार होगा या शहर यार, मेरा एक दोस्त था यार शहर यार, कराची में रहता था वो नाजमाबाद में, मेरे साथ स्कूल फेलो था शहर यार, छोटा सा था बड़ा अच्छा सा बच्चा था वो, आमिर शहजाद अवान यार, हाँ भूख शीर ज्यादा करते हैं पता नहीं है, चलें फोन कर लें भाई, आ जाएं जल्दी से, आ जाएं जल्दी जल्दी, शाबाश यार। ये एक नज़्म, ये गज़ल भी मेरे सामने आई है आज, मुबारक सदीकी साहब ने भेजी है, मैं सितारा बन के रहो या किसी दिए में रहो, किसी भी हाल में जगमग से सिलसिले में रहो, एक हर एक इज्जत और रफ़त है खाकसारी में, सो चांद छू के भी मिट्टी से रबते में रहो, निज़ाम शम्स व कमर देख कर ये जाना है, मोहब्बतों में भी मखसूस दायरे में रहो, किसी को दश्त में दरिया के रूप में मिलना, किसी के तरह किसी की याद के जिंदा से मौजज़े में रहो, किसी की आंख में बनकर खुशी का एक आंसू, किसी उदास से चेहरे के कहकहे में रहो,
गुलाब ऐसे भी दिल के लहू से बो जाओ कि मर भी जाओ तो खुशबू के तस्करे में रहो। हाय हाय हाय, तो क्या अजब है कि उसकी निगाह पड़ जाए, सो दिल बिछाए हुए उसके रास्ते में रहो। वो शख्स फितरतन भी मुस्कुरा के मिलता है, सो तुम यूं ही ना मुबारक मुखालते में रहो। आई वांट टू लिसन वसीशा, वसीशा भी है मेरे पास आज शायद। चलो चलें जी फोन करने शुरू करने का। मुन्नी बेगम की आवाज़ में बहुत ही खूबसूरत सी गज़ल आपने सुनी, मुझे यकीन है कि ये गज़ल भी आपको अच्छी लगी होगी। अब आ गए हैं, वक्त आ गया है कि प्रोग्राम में कॉल्स शामिल की जाएं, तो आप लोग फ़ोन कर सकते हैं। नंबर हमारा ऑन है 01217531296। काफ़ी देर से बेल्स हो रही थी तो अब मैं यहाँ पर देखता हूँ कि लाइन पे कौन है। हेलो हेलो भाई, देखें अगर आप लोग वहाँ पे सुन रहे हैं रेडियो पर तो फिर तो आवाज़ नहीं जाएगी मेरी आपको। हाजिर हो गए। नाम क्या आपका? मोहम्मद तारिक मलिक फ्रॉम लिचफील्ड। मोहम्मद तारिक मलिक फ्रॉम लिचफील्ड, ठीक है जनाब। अल्लाह क्या हाल है आपके? दुआ है आपकी भी, आप सुनाएं। अल्लाह का शुक्र है। क्या लेकर आए हैं आज आप? सर एक तो अगर ये दो चीजें हैं, दो चीजें हैं जी, वो एक ही पेश की जाएगी अभी, तो एक ही पेश करें, दूसरी के लिए दूसरे घंटे में आ सकते हैं आप। ठीक है जनाब जी। वो ऑन एयर हो गया? जी जी आप लाइव हैं, मैं लाइव कॉल्स लेता हूँ भाई, सबको पहले बता दूं मैं कोई होल्ड नहीं कराता हूँ, ये कोई आपको हमारा, मैं गरीब आदमी हूँ, मेरे पास प्रोड्यूसर नहीं है साथ में ना, मुझे खुद ही करना पड़ता है सारा कुछ। हाँ ठीक, बाकी हमारे जो प्रेजेंटर्स हैं उनके, उन्होंने बंदे रखे हैं अपने, मैं अफोर्ड नहीं कर सकता। अच्छा ठीक, वो अपनी जेब से वो देना पड़ता है? नहीं जेब से नहीं देना पड़ता, वो अपनी तनख्वाह में से कटते हैं। अच्छा तो अभी वो सर वो जुबानों की एक बात पड़ी थी तो थोड़ा सा उसमें भी कुछ ऐड कर दूं। जी जी इरशाद इरशाद। वो जो अभी पटवारी का एक प्रोग्राम था, तो ये पटवारी जो है ना ये बहुत ओल्ड जुबान है। अच्छा, इसको उर्दू की माँ कहते हैं। उर्दू की माँ कहते हैं पटवारी को? 100% क्योंकि ये जो उर्दू और ये जो दूसरी लैंग्वेज हमारे खत्म में बोली जाती है, इनकी उम्र ज्यादा नहीं है, तो पटवारी जो है ना ये एक तो अच्छा वो शायरी तो सुनाने थोड़ी सी। हाँ जी शायरी जी। हाँ। अच्छा ये ईद मिलादुन नबी के सिलसिले में जी जी वो पेश करते हैं जी। जी जी। एक रोज प्यारे नबी चंद साथियों के हमराह जा रहे थे, हद्दे नजर तक था सहरा ही सहरा, हाय हाय दूर दूर तक कोई बस्ती नहीं थी, रास्ते में सबको बहुत भूख लगी थी, हाय हाय मेरी तरफ क्या देखते हैं, एक छोटी सी झोंपड़ी है उसमें अकेली एक बुढ़िया खड़ी है, हाय हाय पास उसके गए और अदब से कहने लगे, मुसाफिर हैं भूख के मारे हुए, वाह हम पे एक एहसान कीजिए कुछ खाने को दीजिए, वाह जी वाह, बोली बुढ़िया मेरा घर वाला तो रेवड़ लेकर कहीं दूर गया है, वाह खाने को तो घर में कुछ भी नहीं है। फरमाया हुजूर ने ये जो बकरी है दूध देती है कि नहीं, वो कहने लगी ये तो बूढ़ी है चल भी नहीं सकती है, आप खुद देख लीजिए इसीलिए तो घर में पड़ी है, वाह फरमाया हुजूर ने इजाजत हो तो इसका दूध दो लेता हूँ, हम भी पीते हैं और आपको भी देता हूँ। वो बोली जैसे आपकी है मर्जी वैसा कीजिए, मेरी बकरी हाजिर है बिस्मिल्लाह कीजिए। अच्छा हुजूर ने उस बकरी को जब शफकत भरा हाथ लगाया उसके जिस्म से दूध ही दूध उमड़ आया, फिर फरमाया हुजूर ने हमने जी भर के दूध पी लिया, आप ऐसा कीजिए घर में जितने बर्तन है ले आइए और भर लीजिए। उसके बाद हजूर अपने साथियों के साथ रुखसत हुए, उसको खुदा हाफिज कहा और चल दिए। इतने में शाम हो चुकी थी, उसका घर वाला आ गया, आते ही कहने लगा ये क्या माजरा हुआ, हर तरफ दूध ही दूध नजर आ रहा है, किसने ये मौजजा किया। बोली बुढ़िया एक हसीन था आया, निराला सा था, प्यारा सा, शर्मीला सा था, बातें करता तो निगाहें नीची रखता था, वो तो किसी ख्वाब से ज्यादा हसीन था, घुंघरीले बाल थे और बड़ी पेशानी है, मुझको याद उसकी एक एक निशानी, खुलता होवे तिजा पे सजदी तक तक उसनु अख नि रजदी। बूढ़े ने कहा ऐसा है तो फिर इस जंगल में क्या रखा है, वो इतना खूबसूरत इतना हसीन है तो फिर हमारे लिए भी सब कुछ वही है, चलो चलते हैं उसी को ढूंढते हैं और अपनी बाकी की जिंदगी उसी के संग बसर करते हैं, तारिक उनको जिंदगी भर की नेकियों का सिला मिल गया, अभी थोड़ी ही दूर पहुंचे थे कि वो काफिला मिल गया। वाह जज़ाकअल्लाह, बहुत शुक्रिया तारिक मलिक साहब आपका, अल्लाह हाफिज़। ये थे हमारे साथ तारिक मलिक साहब। यहाँ पर लाइन पे कौन है? हेलो हेलो सलाम अलैकुम जी। वालेकुम सलाम, मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनाएं कौन है और कहाँ से?
جی وسیم بات کر رہا ہوں اٹلی سے. وسیم اٹلی سے؟ جی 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 وسیم. جی ماشاء اللہ آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے اور آپ کی وائس بھی بہت اچھی ہے. اچھا کافی دن ہو گئے فالو کر رہا ہوں. جی جی بہت اچھی ہے ماشاء اللہ. چلیں بڑی مہربانی. اٹلی میں کس جگہ ہوتے ہیں آپ؟ اٹلی میں ریجو میڈیا ہوتا ہوں. اچھا تو کیا سنائیں گے آج آپ؟ جی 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 آپ کو ایک پوئٹری سناتا ہوں. جی جی وہی ڈیڈیکیٹ آپ کو اور ایک کومل ہے. کومل ایک ہے سیالکوٹ. جی ایک ہی ہیں. اچھا پھر ٹھیک ہے ان کو یہ ڈیڈیکیٹ کرنا چاہتا ہوں. نہیں وہ میں دو کوملوں کو جانتا ہوں اس لیے میں نے کہا میرے پاس تو دو نہیں آپ کے بھائی. اچھا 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 نہیں میرے پاس ایک ہی ہے آپ کے پاس دو ہوگی. سناتا ہوں. ہے نہیں تھی اب تو میں بڈھا ہو گیا بچپن کی بات بتا رہا ہوں. اچھا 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 اجازت ہے؟ جی جی ارشاد اجازت ہے. میرے عشق کو ندال کر کبھی ہجر کو وصال کر میری آنکھ کو بینائی دے میرے قلب کو اجال کر مجھے درس دے تو فنا کا میرا عشق میں برا حال کر مجھے دے سزا کوئی سخت سی مجھے دے سزا کوئی سخت سی مجھے اس جہاں میں مثال کر میری اصل صورت بگاڑ دے عشق بٹی میں ڈال کر بہت اعلیٰ مجھے بھی پلا کوئی ایسی شے کبھی میری آنکھیں بھی لال کر بہت اعلیٰ وہ جو اس جہاں میں حلال ہے کبھی اس جہاں میں حلال کیا بات دل میں ہوں در بدر کبھی اس طرف بھی خیال کر کیا بات ہے بہت اعلیٰ بھائی بہت اعلیٰ بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ وسیم اور انہوں نے فون کیا ہے اٹلی سے. آپ کا بہت شکریہ. آپ سن رہے ہیں ریڈیو ایکسل 1296 اور مجھے کہتے ہیں عاطف مسعود. 10:33 ہو چکے ہیں. آپ بھی اگر فون کرنا چاہیں تو نمبر ہے 01217531296. اور اگر آپ انگلینڈ کے باہر سے ہمیں سن رہے ہیں اور فون کرنا چاہتے ہوں تو 00441217531296 پہ فون کر سکتے ہیں. اس پروگرام کو لائیو فیس بک پر دکھایا جا رہا ہے اور میرا پیج ہے عاطف مسعود ریڈیو ایکسل. وعلیکم السلام. کون؟ نہیں آن ایئر ہے جی. میں آف ایئر کال نہیں لینتا جی. کوئی گل نہیں. میں آف ایئر میں بڑی ہیلو ہیلو ہاں میں نظم ایک نعتیہ کلام بھی پیش کرنا آن ایئر میں کر دینی ہے باقی آف ایئر میرے پہ گل لازمی ضرور کرنی ہے. میں آف ایئر تے پھر میرے نال بعد ہی گل کرنا میں کیا وہ چلو اچھا خیر بعد ہی گل کر لیں گے. تسی نعتیہ کلام پڑھ دیو جلدی جلدی. میں غزل کہی سی وہ بھی تسی نہیں لائی ہے. وہ تے میں نہیں لانا میں بہت خراب بچہ ہاں. میرے 25 سال دے وچ اتنے سٹوڈنٹ ہے گئے سی کہ انہاں نے کدی نے پلک نہیں سی جنے تسی پلک کڑے گئے تے میں تہاڈا سٹوڈنٹ نہیں ہاں نا اس وجہ نال. اچھا چل بشرا شیخ وہ جڑے ساڈے بڑے اچھے مبارک صدیقی صاحب انہاں دی تسی اکثر غزلاں دی لتاں توڑ دیو. ڈاکٹر میر محمد اسماعیل صاحب دی ہے نعتیہ کلام ہے اتے چار پانچ بند ہے گئے ہیں بہت پیارے ہیں. اچھا بدر گاہ زی شان خیر الانام شفیع الورا مر جائے خاص و عام واہ بسد عز و منت بسد احترام کیا بات ہے اکٹھا ہے ارض آپ کا ایک غلام واہ جی شاہ کونین عالی مقام واہ علیک الصلات و علیک السلام علیک الصلات و علیک السلام بہت اعلیٰ حسینان عالم ہوئے شرمگین واہ جو دیکھا حسن اور وہ نور جدین واہ جی واہ پھر اس پر وہ اخلاق اکمل ترین واہ تو دشمن بھی کہنے لگے آفرین بہت اعلیٰ زہے خلق کامل زہے حسن تام واہ علیک الصلات و علیک السلام بہت اعلیٰ علیک الصلات و علیک السلام واہ جی واہ شکریہ. بہت بہت شکریہ. کیا بات ہے آپ کے دم سے اس کا قیام محبت سے گائل کیا آپ نے دلائل سے قائل کیا آپ نے واہ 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 حالت کو زائل کیا آپ نے شریعت کو کامل کیا آپ نے واہ جی واہ بیاں کر دیے سب حلال و حرام علیک الصلاۃ و علیک السلام بہت اعلیٰ علیک الصلاۃ و علیک السلام نبوت کے تھے جس قدر بھی کمال وہ سب جمع ہے آپ میں لا محال صفات جمال اور صفات جلال ہر ایک رنگ ہے بس عدیم المثال یا ظلم کا عفو سے انتقام علیک الصلاۃ و
السلام بہت اعلیٰ السلام بہت شکریہ آپ کا آخری بند اچھا علم دار او شاخ ذات یوان سپہ دار فوج قدسیاں معارف کا ایک کلزم بے کران اپا ذات میں زندہ جاوداں پلا ساتیا آب کوثر کا جام محمد ہی نام اور محمد ہی کام محمد ہی نام اور محمد ہی کام علیک الصلاۃ و علیک السلام علیک الصلاۃ و علیک السلام چلیں بہت بہت مہربانی جی آپ کی بشرا شیخ تھی ہمارے ساتھ اور انہوں نے بہت زبردست قسم کا حمدیہ کلام پڑھا یہاں پر لائن پہ کون ہے ہیلو میں موہن بول رہا ہوں ارے موہن جی کہاں ہوتے ہیں آج کل آپ بس کچھ مصروف گھریلو مصروفیت کی وجہ سے شرکت نہیں کر میں تو سمجھا آپ ناراض ہو گئے ہیں مجھ سے اب ریگولر آ کریں گے چلیں ٹھیک ہے کیا لائے ہیں آج آپ میرے پاس ایک غزل ہے اور جناب عباس دانار صاحب کی اور انہی کے دو اشعار ہیں پہلے اچھا جی چلیں ارشاد فرماتے ہیں شعر اشعار اس طرح ہیں گھر کی ویرانیاں لے جائے چرا کر کوئی واہ گھر کی ویرانیاں لے جائے چرا کر کوئی اسی امید پر دروازہ کھلا رکھا ارے واہ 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 کیا بات ہے شکریہ اور دوسرا ہے جسم سخت واہ مگر دل بہت ہی نازک ہے ارے واہ جی واہ ہے جسم سخت مگر دل بہت ہی نازک ہے واہ کہ جیسے آئینہ محفوظ ایک چٹان میں ہے واہ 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 بہت اعلیٰ شکریہ اور انہیں کی یہ غزل ہے فرماتے ہیں ارشاد بے وفائی اس نے کی واہ میری وفا اپنی جگہ آئے ہائے بے وفائی اس نے کی میری وفا اپنی جگہ خون دل اپنی جگہ رنگے ہے نا اپنی جگہ ارے واہ بہت اعلیٰ شکریہ کتنے چہرے آئے اپنا نور کھو کر چل دیے واہ مگر روشن ابھی تک آئینہ اپنی جگہ بہت اعلیٰ زندگی نے اس کو ساحل سے صدائیں دی بہت بہت اعلیٰ زندگی نے اس کو ساحل سے صدائیں دی بہت واہ وقت کا دریا مگر بہتا رہا اپنی جگہ بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ شکریہ اس کی محفل سے مجھے اب کوئی نسبت ہی نہیں ہائے ہائے ہے میری تنہائیوں کا سلسلہ اپنی جگہ بہت اعلیٰ جی بہت اعلیٰ ہم چراغوں سے کریں گے دوستی کی بات اب واہ یہ اندھیروں نے کیا ہے فیصلہ اپنی جگہ چودھری علی اٹلی ترکی میں ہیں آپ میں 26 تاریخ کو استنبول آ رہا ہوں واہ تو سمندر اور میری ذات ایک قطرہ ہی سہی تیری رحمت ہر طرف میری دعا اپنی جگہ کیا بات ہے بہت اعلیٰ شکریہ اور آخری شعر ہے اب تو مجھ کو بھی صدا دیتے ہیں دانا کہہ کے لوگ واہ اب تو مجھ کو بھی صدا دیتے ہیں دانا کہہ کے لوگ زندگی رہنے دے اپنا مشورہ اپنی جگہ بہت ہی اعلیٰ بہت ہی اعلیٰ بے وفائی اس نے کی میری وفا اپنی جگہ کیا بات ہے خون دل اپنی جگہ رنگے ہے نا اپنی جگہ بہت بہت شکریہ جناب موہن جی بہت کمال کی شاعری کی آپ نے بہت شکریہ آپ اتنے دنوں کے بعد آئے اور اس طرح سے آتے رہا کیجیے یہاں پر لائن پہ کون ہے ہیلو جی ہیلو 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 جی وعلیکم السلام جی جی بول رہا ہوں آپ کون بول رہی ہیں سفینہ سلیم بول رہی ہوں ملٹن کینز سے سفینہ سلیم موبائل آپ کا شاید دوسرے کمرے میں رکھا ہوا ہے وہاں جا کے بات کر لیں موبائل موبائل یا فون آپ بہت آہستہ بول رہی ہیں کیا نام بتایا آپ نے اپنا سفینہ سلیم سفینہ کا مطلب پتا ہے آپ کو جی کیا مطلب ہے کشتی سفینے ڈوب جاتے ہیں مگر مانجھی نہیں سکتے میرا نہ ڈوبے اللہ کرے میرا نہ ڈوبے اچھا تو کیا سنانا پسند کریں گے آپ عمران خان صاحب سے بہت سی امیدیں ہیں تو اسی حساب سے کچھ لائیں اچھا جی سناؤں جی جی ارشاد امید ابھی کچھ باقی ہے ایک بستی بسنے والی ہے یہ پتہ کس کی ہے نہیں پیڑی ہے آگے چلیں جس بستی میں کوئی ظلم نہ ہو اور جینا کوئی جرم نہ ہو وہاں پھول خوشیوں کے کھلتے ہوں اور موسم سارے ملتے ہوں واہ
बस रंग और नूर बरसते हूँ और सारे हंसते बसते हूँ, उम्मीद है ऐसी बस्ती की जहाँ झूठ का कारोबार ना हो, दहशत का बाजार ना हो, जीना भी दुश्वार ना हो, मरना भी आरजू ना हो, ये बस्ती काश तुम्हारी हो, बस्ती काश हमारी हो, वहाँ खून की खोली आम ना हो, इस आंगन में गम की शाम ना हो, जहाँ मुसनफ से इंसाफ मिले, दिल सबके सब साफ मिले, आस ऐसी बस्ती की जहाँ भूख से रोटी सस्ती हो। वाह, बहुत आला। सफीना पहली दफा फोन किया आपने? दूसरी दफा किया है? मुझे बादाम खाने पड़ेंगे, इसका मतलब भूल जाता हूँ मैं। चलें, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने मिल्टन कीन से इतनी दूर से याद रखा, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। ये थी हमारे साथ मिल्टन कीन से सफीना। एक छोटा सा कमर्शियल है मेरे पास, उसके बाद फिर मिलते हैं। अगर इस प्रोग्राम को आप लाइव देखना चाहते हो तो मैं मौजूद हूँ इस वक्त फेसबुक पर, अमान चौधरी, साइमा बैद, आप सब लोग मुझे देख रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक बस्ती बसने वाली है, ये मेरी नज़्म है। अली आरिफ शेख जहां जहां जंजुआ, वाह जी वाह, क्या हाल है आपके, ठीक हैं? यार यू आर ग्रेट प्रेजेंटर, बहुत खूबसूरत लाइव गुफ्तगू आपकी। अच्छा, मुबारक सिद्दीकी साहब सुन रहे हैं भाई हमें, चलें। सितारा बन के रहो या किसी दिए में रहो। रेडियो एक्सल की घड़ी में वक्त हो चुका है 10:44 और मेरा और आपका साथ इस प्रोग्राम में है 1 बजे तक, अभी भी 2 घंटे और 45 मिनट बाकी हैं। एनीवे, ये हमारी खुशनसीबी है कि हमें बहुत आप लोग सुनते हैं, सब लोग सुनते हैं, लेकिन उसके साथ साथ कुछ खास शख्सियात भी इस प्रोग्राम को सुनती हैं, और मेरे लिए तो खैर सभी खास हैं, लेकिन चूंकि ये अदब का प्रोग्राम है, मेरा अदब से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन ये प्रोग्राम तो अदब का ही है ना, तो इसमें अदबी लोग भी सुन रहे होते हैं, और जो अदबी लोग होते हैं अंदर से वो बहुत दुखी होते हैं बेचारे, ऊपर से उन्होंने एक सादी सी मुस्कुराहट, झूठी मुस्कुराहट अपने चेहरे पे सजाई होती है, पता नहीं क्यों। भाई अगर कोई दुखी है तो वो मेरा ख्याल है दुखी रहना चाहिए ना उसको, मतलब बताए कि मैं दुखी हूँ, मेरे साथ धोखा हुआ है वगैरह वगैरह, वो क्या अपने ऊपर एक हॉल सा चढ़ा के रखता है और लोगों को हंसाने की कोशिश करता है। खैर, तो मैं बात कर रहा था कि बड़े बड़े लोग हमें सुनते हैं माशाल्लाह, उन्हीं में एक नाम है मुबारक सिद्दीकी का, जिन्हें आप जानते हैं बहुत अच्छी तरह से, उनकी शायरी बहुत मशहूर है, वो इस वक्त मुझे सुन रहे हैं और काफ़ी तारीफ भी कर रहे थे। मेरी ये ख्वाहिश होगी मुबारक सिद्दीकी साहब कि अगर आप फ़ोन पर आ जाएँ हमारे साथ तो आपको, मुझे तो ये लोग सुनते ही रहते हैं, अगर आपको भी सुनेंगे तो अच्छा रहेगा। आपकी एक भेजी हुई बहुत ही खूबसूरत सी गज़ल मेरे सामने है, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं इसे अच्छी तरह से निभा पाऊं। अर्ज किया है, सितारा बन के रहो या किसी दिए में रहो, किसी भी हाल में जगमग से सिलसिले में रहो, हर एक इज्जत और रफत है खाक सारी में, सो चांद छू कर भी मिट्टी से राबते में रहो, शम्स निजामे शम्स व कमर देख के ये जाना है, मोहब्बतों में भी मखसूस दायरे में रहो, किसी को दश्त में दरिया के रूप में मिलना, किसी की याद के जिंदा से मौजसे में रहो, किसी की आंख में बनकर खुशी का एक आंसू, किसी उदास से चेहरे के कहकहे में रहो, गुलाब ऐसे भी दिल के लहू से बो जाओ, कि मर भी जाओ तो खुशबू के तज़किरे में रहो, तो क्या अजब है कि उसकी निगाह पड़ जाए, सो दिल बिछाए हुए उसके रास्ते में रहो, वो शख्स फितरतन भी मुस्कुरा के मिलता है, सो तुम यूं ही ना मुबारक मुगालते में रहो, सितारा बन के रहो या किसी दिए में रहो, किसी भी हाल में जगमग से सिलसिले में रहो। क्या बात है मुबारक सिद्दीकी, बहुत गहराई है आपके अल्फाज में, बहुत गहराई है। एनीवे, आपका शुक्रिया कि आप हमें सुन रहे हैं। यहाँ पर लाइन पे देखते हैं कौन है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये
عدنان لیورپول سے، کیسے ہیں جناب؟ اللہ کا شکر عدنان، آپ سنائیں کیسے ہیں؟ الحمدللہ اللہ کا شکر، احسان بالکل ٹھیک ٹھاک جی. کیا سنانا پسند کریں گے آپ؟ آج یہ غزل ہے، وہ میری بات میرے شہر میں آیا ہوگا. آئے ہائے ہائے ہائے. وہ میرے پاس میرے شہر میں آیا ہوگا، چاند کے ساتھ مجھے ہر جگہ ڈھونڈا ہوگا. آئے ہائے ہائے ہائے. وہ میرے پاس میرے شہر میں آیا ہوگا، چاند کے ساتھ مجھے ہر جگہ ڈھونڈا ہوگا. واہ. دھوپ یادوں کی کہیں جب نکل آئی ہوگی. واہ. پیڑ تلک کے بہت دیر وہ بیٹھا ہوگا. واہ. وہ میرے پاس میرے شہر میں آیا ہوگا. کیا بات ہے. آئے وہ دن کے اکٹھے ہی گزرتے تھے صدا. واہ. آج تنہا انہی راستوں سے وہ گزرا ہوگا. واہ. میرے پاس میرے شہر میں آیا ہوگا، اپنے چہرے پہ ہوا ہوگا اسے میرا گمان. واہ. اینا جب بھی ذرا غور سے اس نے دیکھا ہوگا، تنہائی کو یادوں کے حوالے کر کے. واہ واہ واہ. دیپ جلتا ہوا پانی میں بہایا ہوگا. بہت ہی اعلیٰ، بہت ہی اعلیٰ. پارک میرے شہر میں آیا ہوگا. واہ. یہ تو سوچا بھی نہیں تھا کہ محبت میں کبھی. واہ. یہ تو سوچا بھی نہیں تھا کہ محبت میں کبھی ہم نے اوروں کی طرح ملنا بچھڑنا ہوگا. واہ. میرے بعد میرے شہر میں آیا ہوگا. بہت اعلیٰ. آنکھیں غماز ہوتی ہیں دل کی ساحل. واہ. آنکھیں غماز ہوا کرتی ہیں دل کی ساحل. کیا بات ہے. حال دل اس نے بلا کیسے چھپایا ہے. واہ جی واہ، کیا بات ہے. میرے پاس میرے شہر میں آیا. بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ عدنان صاحب، آپ نے کمال کر دیا. جناب آپ کی محبت ہے، ہم آپ کا پروگرام دیکھتے رہتے ہیں، سیٹرڈے کو ہم نوٹیفکیشن آ جاتا ہے آپ کا. اچھا چلیں، بڑی مہربانی، آپ نے نوٹیفکیشن آن کیا ہوا ہے یار. چلیں بہت شکریہ آپ کا، اللہ حافظ، اللہ حافظ. یہ تھے ہمارے ساتھ عدنان لیورپول سے. یہاں پر لائن پہ کون ہے؟ ہیلو. ہاں یہاں پر کون ہے؟ ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ایاز محمود بات کر رہا ہوں. ایاز محمود اسپین سے؟ نہیں. ہاں نہیں سر، پیرس. پیرس سے؟ کیا ہو گیا مجھے، کیا ہو گیا مجھے، پیرس سے بات. اچھا آپ ماشاء اللہ اتنے بڑے انسان ہیں، شاعر ہیں، تو میں تھوڑا سا گھبرا جاتا ہوں اندر سے. ہاں نہیں صحیح بات نہیں، میں نے دو دن پہلے کھائے تھے میں نے 3 بادام، تو پھر میں نے آج کل نہیں کھائے، میں نے کہا یار زیادہ ہی تیز نہ ہو جاؤں کہیں. سر ان کا جو ہے نا وہ اثر وہ ضائع ہو چکا ہے میرے خیال. ویسے ایک بات میں آپ کو بتاؤں، میں نے کہیں پڑھا تھا اور بہت ہی کام کی بات پڑھی تھی، اس کے بعد سے میں نے بادام کھانے چھوڑ دیے، کہ یہ جو بھول جانا ہے نا یہ بھی ایک بہت بڑی نعمت ہے. اگر ہم بھولنا نہ جانتے ہوں، ہم بھول نہ پاتے ہوں، تو ہماری زندگی بڑی عذاب ہو چکی ہے. ہماری زندگی میں جو اتنے زیادہ معاملات ہوتے ہیں، اتنی پریشانیاں، مصیبتیں، اتنے دھوکے اور یہ سب کچھ ہوتا ہے، اگر ہم یہ نہ بھول پائیں تو پھر تو ہم آگے بڑھ ہی نہیں سکتے ہیں. تو یہ بھول جانا بھی ایک نعمت ہے اللہ کی. صحیح بات ہے، ہے نا جی. جی میں عطا بھائی آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں، سن بھی رہا ہوں، ماشاء اللہ زبردست. بہت شکریہ. ابھی میں نے اپنے کل کے پروگرام میں ایک آپ ہی کی ایک نظم شامل کی تھی. اور جی آپ کی بڑی محبت آتف بھائی، بہت شکریہ. آپ کے پروگرام کی خاص بات یہ ہے جو میرے نزدیک ہے، وہ یہ ہے کہ ایک تو ماشاء اللہ آپ کا انداز بہت زبردست ہے. شکریہ بہت بہت. آپ کی اردو بہت زبردست ہے، اور اس کے علاوہ جو اس میں خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ جو بھی دوست ہمارے دیکھ رہے ہوتے ہیں پروگرام، ان کو آپ بور نہیں ہونے دیتے. آپ ماشاء اللہ تھوڑا بہت جو ہے وہ طنز و مزاح کا پہلو ہے وہ بھی اس میں شامل رکھتے ہیں، وہ رہنا بھی چاہیے. اور یہ ہر کسی میں نہیں ہوتا، ہر کوئی کر بھی نہیں سکتا اس طریقے سے. اچھا آپ ماشاء اللہ لکھتے بھی بہت نہیں، کرتا کرتا تو میں بھی نہیں ہوں، بس ہو جاتا ہے. میں لکھتا بھی نہیں ہوں، بس پتہ نہیں کیسے لکھا جاتا ہے کبھی کبھی. یہی تو خوبی ہے نا. ہاں یہ ہے بس، یہی تو خاص بات ہے. میں نے آج تک جتنا بھی لکھا ہے نا، جتنا بھی لکھا ہے، جو تھوڑا بہت جتنا بھی لکھا ہے، وہ ایک ہی پیچ میں لکھا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آدھا میں نے ابھی لکھ دیا اور آدھا میں نے آدھے گھنٹے بعد لکھ دیا اور 2 دن بعد لکھ دیا، نہیں، ایسا کبھی ہو ہی نہیں سکتا میرے ساتھ. 4 شعر لکھ دیے میں نے، اس کے بعد پھر اگر میں 10 دن بعد بیٹھا ہوں نا کہ اس کو مکمل کروں تو کبھی نہیں کر سکتا میں. تو وہ آمد ہو رہی ہوتی ہے کبھی کبھی، تو بس وہ ہو جاتا ہے، کچھ ختم ہو جاتا ہے. جی جی. تو آتف بھائی آپ سب کو کہہ رہے ہیں میں ترکی جا رہا ہوں، میں ادھر جا رہا ہوں ادھر، تو پلیز آپ پیرس بھی آ جائیں. پیرس بھی؟ ہاں پیرس بھی انشاءاللہ. ابھی وہ پتہ نہیں، آپ ذرا زور سے بولیں ان کو آواز جائے، ہماری مینجمنٹ کو یہ بھیجتے نہیں مجھے وہاں پہ. نہیں نہیں اب میں جو ہے نا ان سے سفارش کرتا ہوں. اچھا نہیں میں انشاءاللہ نہیں اپنے خرچے پہ آؤں گا، آپ ٹینشن نہیں ہے. نہیں میں نے تو آنا تھا، میں سوچا تھا نیو ایئر کروں. اب نیو ایئر کے لیے آپ تو جا رہے ہیں لاہور شاید؟ جی جی میں نیو ایئر پہ یہاں پہ نہیں ہوں گا، میں تو لاہور میں ہوں گا.
چلیں جب واپس آئیں گے انشاءاللہ تو پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اینی وے کیا سنا رہے ہیں آج آپ؟ آتف بھائی میں اپنی غزل جو ہے تشنی کی وہ سنا رہا ہوں آپ. چلیں ارشاد جی. یہ آپ کی وجہ شہرت ہے پتا ہے آپ کو؟ جی جی آپ بالکل بالکل کیا فرما رہے ہیں. ارشاد تو اس کے حوالے سے تھوڑی سی ایک بات میں کرنا چاہوں گا اس غزل کے حوالے سے کہ یہ ہماری ایک دوست ہے انہوں نے یہ پڑھی اور اس کے بعد انہوں نے اس میں میرا نام ایاز احمد کر دیا. اچھا. اور وہ شاید ایک ویب سائٹ بھی ہے ان کی رنجش, اس پہ یہ پتہ نہیں کتنے لاکھ اس کے ویوز ہو چکے ہیں. تو وہ اس وجہ سے میں اکثر جب بھی وہ یوٹیوب پہ دیکھتا ہوں تو بہت سارے لوگوں نے پڑھی ہوئی ہے ایاز احمد کے نام سے, تو مجھے عجیب سا لگتا ہے. چلیں کم از کم انہوں نے آیاز تو لیا. میں نے جب پہلی دفعہ پڑھی تھی میں تو بالکل ہی کھا گیا تھا نا نام آپ کا. جی جی اس میں نہیں. تو یہ سب سننے والوں کے جو ہیں وہ نام ہے. اور میری تشنگی کا خیال کر میں اداس ہوں مجھے دیکھ جا. میری تشنگی کا خیال کر میں اداس ہوں مجھے دیکھ جا. میری بے بسی پہ ملال کر میں اداس ہوں مجھے دیکھ جا. یہ جو ہجر ہجر ہے شام غم, میری آنکھ بھی تو ہے دیکھ نم. میری حسرتوں کو وصال کر میں اداس ہوں مجھے دیکھ جا. میں تیرے خیال کے دشت میں سبھی راستوں سے گزر گیا. میری سانس سب تو بحال کر میں اداس ہوں مجھے دیکھ جا. میرا ظرف چہرہ ہے کس لیے, یہ مکان اجڑا ہے کس لیے. بہت اعلیٰ. میرا حال پوچھ سوال کر میں اداس ہوں مجھے دیکھ جا. واہ. اے نئے دنوں کی اداس رت, تو میرے وجود میں آ کے رک. میری شدتوں کو بحال کر میں اداس ہوں مجھے دیکھ جا. کیا بات ہے. میرے پانیوں میں اتر کبھی. واہ. میرے چاند بن کے تو چودھویں. واہ. تو شباب رت پہ کمال کر. واہ. میں اداس ہوں مجھے دیکھ جا. بہت اعلیٰ. میری تشنگی کا خیال کر میں اداس ہوں مجھے دیکھ جا. بہت اعلیٰ. میری بے بسی پہ ملال کر میں اداس ہوں مجھے دیکھ جا. آپ نے مطلب آپ سے کمال ہو گیا, آپ کو خود نہیں پتا آپ نے یہ کیا کیا. میں آپ کو بتا رہا ہوں. مطلب بھائی یہ جو ہے نا ایسا ہوا کہ یہ میری تقریباً 20 سال پرانی غزل ہے. ماشاء اللہ. دوسری کتاب ترک مراسم میری دوسری جب کتاب آئی تھی. اچھا. تو اس کی یہ ٹائٹل غزل تھی, یعنی میری جو بیک کور پہ ہوتی ہے اس میں غزل تھی. سعد اللہ شاہ صاحب نے یہ میری کتاب شائع کی. ماشاء اللہ. تو میری پہلی کتاب جو ہے وہ 16 سال کی عمر میں مارکیٹ میں آ گئی تھی. ماشاء اللہ. یعنی کہ اب آپ کا اندازہ لگا لوں میں 16 اور 20 کتنے ہوتے ہیں. آپ نے اپنی ایج بتا دی. 36 سال بتا دیا آپ نے. بہت زیادہ. چلیں بہرحال اس میں جو ابھی ایک اس کے اندر جو شعر ہے نا وہ میں نے جب پڑھا تھا یہ تو بعد میں جب میں نے سنا نا اس کی ریکارڈنگ میں نے کہا ادھر کچھ زیادہ اوور ایکٹنگ ہو گئی ہے. کچھ تھوڑی سی ہوتا ہے نا اندر سے ذرا نکالنا پڑتا ہے کچھ کبھی کبھی. تو وہ اس میں جو شعر ہے آپ کا, میرا زرد چہرہ ہے کس لیے, یہ مکان اجڑا ہے کس لیے. میرا حال پوچھ سوال کر میں اداس ہوں مجھے دیکھ جا. جو میں نے اس میں جو میرے پاس ایک اور جو میں نے پہلی دفعہ پڑھی تھی اس میں تھوڑا سا اوور ہو گیا تھا. کبھی کبھی ہو جاتا ہے نا. جب میں نے اپنی یہ غزل سرچ کی تھی اس پہ یوٹیوب اور گوگل پہ, تو اس میں میں نے آپ کو تلاش کیا تھا. وہ آپ پہلی دفعہ جو ہے آپ کے جب میں نے غزل سنی آپ نے جو پڑھی ہوئی تھی, تو پھر وہ ایک تجسس پیدا ہوا. میں نے کہا کہ میں ان کو جو ہے نا کہیں سے ڈھونڈوں یہ صاحب کون ہے. چلیں تو ماشاء اللہ آپ کا انداز بھی اس میں. بہت بہت شکریہ سر آپ کا. تو آپ نے کال کی. بڑی محبت آتا بھائی آپ بہت شکریہ. شائع کرتے ہیں اس میں پڑھتے ہیں تو بہت شکریہ. ان شاء اللہ جناب بہت شکریہ آپ کا. بہت شکریہ. ایاز محمود ایاز تھے ہمارے ساتھ پیرس سے. آپ نے ہمارا ساتھ دیا. میرے پاس ایک چھوٹا سا کمرشل ہے اور اس کمرشل کے بعد میں آپ کے لیے لگاؤں گا یہ غزل, اور غزل کے بعد ہوں گی خبریں, اور خبروں کے اس پار میں آپ سے دوبارہ ملتا ہوں. اب لائنز تو بہت بزی ہیں لیکن مجھے کمرشل بھی لگانے ہیں. سونا کمال غزل, کوئی شک نہیں ہے اس میں, کوئی شک نہیں ہے اس میں. میں تو فین ہو گیا ہوں یار. یہ دو چار میرے جو شاعر ہیں نا, بڑے بڑے شاعر ہیں جیسے, مطلب لیکن بڑے بڑے شاعروں کو تو سبھی جانتے ہیں نا. ہم آج کل کا جو شاعر ہیں ان کو لوگ نہیں جانتے کیونکہ لوگ پڑھنا چھوڑ دیے ہیں. لوگوں نے کتابیں خریدنی چھوڑ دی ہیں, پڑھنا چھوڑ دیے ہیں, اس وجہ سے لوگ زیادہ جانتے نہیں ہیں. تو اب ہے ویڈیو کا دور, فیس ویلیو کا دور ہے. تو اس میں جو ہمارے آج کل کے شاعر ہیں, یہ جو آج کل جتنے بھی شاعر کام کر رہے ہیں اس کو پروموٹ کرنے کے لیے عاطف مسعود نے بیڑا اٹھایا ہوا ہے فری میں. کبھی کبھی تو میری مینجمنٹ مجھ سے کہہ رہے تھے, کل میرا مینیجر مجھ سے کہہ رہا تھا تو یہ ان لوگوں سے پیسے تو نہیں لے رہا ان کو پروموٹ کرنے کے لیے. میں کہا یار اڈا بھی کوئی نہیں ہونا. کمال غزل. ابھی میں نے جو ایک غزل ایک نظم پڑھی تھی کل پڑھی ہے وہ
کل ایک میں نے غزل پڑھی ہے, وہ تو اس نے تو برباد ہی کر دیا نا یار. میں آپ کو بتاؤں, سینکڑوں خدا ہیں جن کے ایک جگہ کھڑے ہیں اور ایک خدا والے سارے بکھرے ہوئے پڑے ہیں. 1,27,000 ویوز ہو گئے ہیں اس کے, 1,000 سے زیادہ لوگوں نے اسے شیئر کیا ہے, بہت زیادہ لوگوں نے اسے شیئر کیا. ذرا آہستہ چل. انسیما آج آپ نے فون ہی نہیں کیا. عقیل عباسی عباسی صحیح بات ہے. اگلی جو میں پڑھ رہا ہوں نا, میں نے تو کچھ کیا ہی نہیں آج. آپ کی تو کیا ہی بات ہے آتے بھائی. ہاں نا یار, میری کیا ہی بات. اچھا میں کبھی کبھی اوور ایکٹنگ کر لیتا ہوں. میں نے ابھی کسی نے مجھے نا وہ کروایا, مطلب نشاندہی کروائی کہ آتے بھائی یہاں پہ آپ تھوڑا سا اوور ہو گئے. میں نے کہا یار صحیح کہہ رہے ہو آپ, کہیں میں رونا بھی شروع کر دیتا ہوں نا شاعری میں, وہ تھوڑا سا وزن ڈالنا ہوتا ہے نا اس میں. آر جے صوفیہ یاسمین, ویری نائس, بہت شکریہ آپ کا. آر جے ابھی آر جے صوفیہ یاسمین یاسین سوری. رمضان خان, رمضان میں پیدا ہوئے ہوگا. سجاد احمد محمد شہزاد شہزاد اوکے. ذرا آہستہ چلو, درد کی لوح مدھم. عقیل عباس بابر ایوب آتے بھائی یو آر گریٹ. وہ تو میں ہوں. ابے یار یہ کیا ہے, یہ وہ ٹک ٹاک کہاں پسا دیا تم لوگوں نے مجھے. ٹک ٹاک اتنی فضول چیز ہے نا وہ, کہ میں کیا بتا. مجھے بہت ساری ویڈیوز آتی تھی, میں کہتا پتا نہیں یہ لوگ کیا کرتے رہتے ہیں. وہ کسی دوست نے مجھے کہا, دوست نہیں تھی بھائی, اس نے اس سے کہا کہ نا آپ ٹک ٹاک پہ نہیں ہیں, دنیا ہے وہاں پر آپ نہیں ہیں. میں نے ویسے اکاؤنٹ بنا لیا اور 2-4 اپنی ویڈیوز بھی اپلوڈ کر دیں. ارے بھائی اس کے بعد جب میں دیکھنا شروع کیا, یار وہاں پاگل تو نہیں ہیں آپ لوگ, مطلب لوگ وہاں جو وہاں آتے ہیں, کوئی پاگل اگر لگ رہے ہیں مجھے وہ لوگ, کوئی مطلب عجیب وہ ڈائلاگس پہ اپنا وہ اور کیا کہتے ہیں اس کو, وہ ڈائلاگس پہ ریکارڈنگ کرتے ہیں اور پھر وہ چڑھا دیتے ہیں. جتنی لڑکیاں, یار لڑکیوں کی حالت دیکھیں اب کیا ہو گیا ان لوگوں کو, یار ہماری عوام کو ہو کیا گیا, انڈین پاکستانیوں کو. ارے بھائی ڈانس ہو رہے ہیں, مجرے ہو رہے ہیں اور وہ گالیاں ہو رہی ہیں اور عجیب عجیب قسم کے ڈائلاگس کے اوپر اس کی کاپی کر رہے ہیں. یار یہ کیا چیز کیا ہے یہ, میں تو فیڈ اپ ہو گیا. میں نے کہا یار یہ کہاں پہنچ گئے ہیں, میں نے تو کبھی دیکھا ہی نہیں تھا, مجھے پتہ ہی نہیں تھا. اللہ معاف کرے بھائی, اللہ بچائے. بہت عرصے بعد ریڈیو سن رہا ہوں, بہترین سلامت رہیں. کراچی سے جواد خاکی. جواد کراچی سے کس جگہ سے بھائی؟ عقیل عباس بڑا غصہ آتا ہے ٹک ٹاک سے مجھے. ارے مجھے بھی آنے لگ گیا, آپ ایک دو دن تو مجھے مزے آئے, لیکن جب میں نے بغیرتی دیکھی نا وہاں پر, وہاں بہت بغیرتی ہو رہی ہے یار, اتنی زیادہ حد سے زیادہ ہے. او مائی گاڈ. سائمہ احمد, لڑکیاں کر رہی ہیں, ہائے لڑکیاں کر رہی ہیں فضول ڈائلاگس میں. بھائی اگر تم نے کچھ کرنا ہے تو اپنے اس پہ کرو نا یار, اپنی آواز میں ڈائلاگس بول دو, اپنی اپنے کچھ ایکٹنگ کر لیں, کچھ کر لیں. اگر ایکٹنگ کا اتنا ہی شوق ہے آپ کو, اب شاہ رخ خان کی آواز چل رہی ہے پیچھے. آج میں نے بھی کاپی کیا, پھر آج میں نے ڈاؤن لوڈ کی شاہ رخ خان کی نئی فلم کی اور میں نے چلایا اس کے اوپر, سمجھے. ارے بھائی توبہ توبہ توبہ. اچھا اتنے اس میں ایکسپرٹ ہو گئے ہیں نا وہ لوگ کہ بھائی وہ بالکل لگتا ہے کہ وہی بول رہے ہیں. اچھا آپ کو پتا نہ ہو نا تو آپ کو لگے گا کہ وہی بول رہے ہیں وہ. بھائی ویک میں کتنے دن شو کرتے ہو؟ بھائی ایک ہی شو کرتا ہوں یار, دیتے ہی نہیں ہے یہ لوگ, پتہ نہیں کیا چکر ہے. قسم سے عقیل عباسی, کتنے سانگ دل ہیں کہ رسم ہے. نہیں وہ جگہ بہت اچھی ہے, لیکن وہ بہت کمال کمال کا آئیڈیا ہے جس کا بھی ہے, نہایت فضول چیز ہے ٹک ٹاک. اچھا ہے تو وہ فضول, لیکن اگر اس کو صحیح استعمال کیا جائے تو وہ بہت اچھی چیز ہے. کہ جیسے اب میں ویڈیوز میں آپ لوگوں کو واٹس ایپ پہ بھیجتا ہوں, میں وہاں پہ ڈاؤن لوڈ کر لوں, آپ لوگ وہاں پر آ کے وہاں سے آپ شیئر بھی کر سکتے ہیں, ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں, سب کچھ کر سکتے ہیں. لیکن اس کو مس یوز کرنا جو شروع کر دیا نا ٹک ٹاک نے, 2-3 جو اس کے اندر فیچرز دے دیے وہ غلط دیے ہوئے ہیں, کہ آپ وہ اس کے اوپر اوور لیپ کر لیں اور پھر وہ لپ سنگنگ کر لیں اور سارا کچھ کر لیں. وہ لپ سنگنگ ہو رہی ہے, لوگ گانے گا رہے ہیں اور عجیب عجیب قسم کی حرکتیں کر رہے ہیں, لڑکیاں میک اپ ویک اپ کر کے آ رہی ہیں, باقاعدہ دکھا رہی ہیں اپنا آپ جناب ہر چیز, اور عجیب قسم مطلب سارے خواہشات اپنی نا وہاں پہ پوری کر رہی ہیں. میں بڑا حیران ہوں یار, یہ کیا ہے بھائی, کچھ خیال کر لو یار, کہاں جا رہے ہو آپ لوگ یہ. اچھا میں بول رہا ہوں ایسا نہیں ہو 2 دن بعد میں بھی اسی لائن میں لگاؤں, لیکن میں کہا نہیں بھائی. آج بھی مجھے کسی نے بولا کہ یار آپ خود بولتے ہیں نا, میں نے ایسی ایک ڈائلاگ اپنے طوطے کے ساتھ کر کے بھیجا, تو وہ میں کر رہا ہے وہ والا تھا, وہ ڈاؤن لوڈ ہی نہیں ہوا نا, وہ جو میری نظم کو کاپی کیا گیا ہے وہاں پہ شاہ رخ خان کی فلم میں, بکواس چیز ہے وہ. میرے موبائل میں بھی ہے, میں دیکھ سناؤں آپ کو, ابھی سناتا ہوں.
यार वो बहुत मेरे साथ बहुत ज्यादती की है इन्होंने यार. ये वाला मिलेंगे तुम्हारे जैसे. हमारे जैसा ही क्यों चाहिए आपको? गवार पसंद है मुझे. हाँ वो कह रही है कि बहुत मिलेंगे तुम्हारे जैसे. कहना ना हमारे जैसा ही क्यों चाहिए. वो मेरी एक नज्म है कि उसने कहा था तुझ जैसे लाखों मिलेंगे. मैंने कहा मुझ जैसे की तलाश क्यों. इरशाद उसने कहा था तुझ जैसे लाखों मिलेंगे. मैंने कहा मुझ जैसे की तलाश क्यों. कहाँ चल रहा था मैं. यार वो किधर से गई. मेरी नजमें घुमा देते हैं आप लोग. चलें आ जाएं. Brought to you in association with Southall Travel, taking you to the best destination. फोन कर लें जल्दी से. ऊपर नंबर लिखा हुआ है. रेडियो एक्सल से मौसम की सूरत हाल. मौसम मिला जुला सा रहेगा. हल्की हल्की सी हवाएं और बादल होंगे और टेम्परेचर 6 से 12 सेंटीग्रेड नहीं 10 सेंटीग्रेड कर लें इतना होगा और हल्की हल्की सी बारिश भी हो सकती है. जी हाँ रेडियो एक्सल में एक दफा फिर से मैं आपको कहूंगा खुशामदीद. मुझे कहते हैं आतिफ मसूद. प्रोग्राम का ये दूसरा और दरमियाना घंटा है. इस प्रोग्राम के दूसरे और दरमियाने घंटे में भी आप लोगों की फोन कॉल्स आ रही हैं. फोन कॉल्स करने के लिए आपको नंबर डायल करना पड़ेगा. नंबर है 01217531296. 12 बजे तक मैं आपकी फोन कॉल सुनूंगा और उसके बाद आपने इतनी कंप्लेनें की है ना मेरी मैनेजमेंट से कि फोन कम लेते हैं हमारा फोन उठा दें. तो इस वजह से मैंने कहा यार चलो मैं बढ़ा देता हूँ भाई आपको ये मौका मिल जाए फोन करने का तो आप कर लें. आप ठीक है आ जाए. हेलो वालेकुम सलाम. कौन कहाँ से? जवाद खाकी बात कर रहा हूँ कराची से. जवाद जी जी जवाद खाकी. जवाद खाकी खाकी तेरी फितरत में ना नूरी है ना नारी है. बिल्कुल ऐसे ही है. नूरी भी नहीं नारी भी नारी है ही नहीं आपकी किस्मत में. नहीं बिल्कुल एक भी नहीं. तभी तो शायरी के प्रोग्राम में फोन कर रहे हैं आधी रात को. हम खाक हैं इसलिए खाकी हैं. ठीक है जनाब. कराची में कैसे होते हैं? वैसे मैं कराची में माड़ीपुर में होते हैं. अच्छा अरे शाबाश इतनी दूर. आखिरी सिरा है कराची का. हाँ जी कराची के आखिरी सिरे पे होते. बिल्कुल आखिरी सिरे शेरशाह से आगे है ना पता है मुझे सर. बिल्कुल ऐसे ही सर. हमने बड़े टुल्ले लगाए हैं स्कूल से ना. 10वीं क्लास में जब हम पढ़ते थे ना तो हम वहाँ से सीधा शेरशाह जाते थे. उसके बाद फिर पैदल जाता था माड़ीपुर में बच्चों के लड़कों के साथ सारे. वहाँ उस जमाने में वहाँ कोई बस वस नहीं चलती थी. वहाँ तो कुछ नहीं जाता था. अच्छा मैं बेसिकली कश्मीर से हूँ और यहाँ पे प्रोफेशनल उसमें हूँ. अच्छा अच्छा तो मैं सुनाना चाहूंगा एक नज़्म आपको. जी जी इरशाद. शायद मुगैरा सिद्दीकी हैं एक नौजवान शायर हैं लाहौर से हैं. अच्छा अच्छा उनकी नज़्म है रायगानी. ठीक है. वो कहते हैं कि मैं कमरे में पिछले 31 दिनों से वाह फकत इस हकीकत का नुकसान गिनने की कोशिश में उलझा हुआ हूँ. वाह कि तू जा चुकी है. वाह तुझे रायगानी का रत्ती बराबर अंदाजा नहीं है. वाह तुझे याद है वो जमाना. वाह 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 कैंपस की पगडंडियों पे टहलते हुए कट गया था. वाह तुझे याद है जब कदम चल रहे थे. वाह एक पैर तेरा था और एक मेरा कदम वो जो धरती पे आवाज देते कि जैसे हो रागा कोई मतरबू का कदम जैसे सा पा गा मा पा गा था. हाय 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 वो तबले की तड़खट पे तक दिन धनिक दिन हाय हाय दिन धना धन हम चल रहे थे कदम जो मसलसल अगर चल रहे थे तो कितने गवैयों के घर चल रहे थे. हाय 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 मगर जिस घड़ी तूने उस राह को मेरे तनहा कदम के हवाले किया उन सुरों की कहानी वहीं रुक गई. वाह कितनी फनकारियां कितनी बारीकियां. वाह कितने कलियां बलावल गवैयों के होंठों पे आने से पहले फना हो गए. हाय हाय कितने नुसरत फतेह कितने मेहदी हसन मुंतजिर रह गए. अरे वाह हमारे कदम फिर से उठने लगे. क्या बात है जी. इसको मालूम है जिस घड़ी मेरी आवाज सुन के तू एक जाविये पर पलट के मुड़ी थी. वाह वहां से रिलेटिविटी का जनाजा उठा था. हाय हाय के उस जाविये की कशिश में ही यूनान के फलसफी सब जमानों की तरतीब बर्बाद करके तुझे देखने आ गए थे. अरे वाह वाह कि तेरे झुकाव की तमसील पे अपनी तिरछी लकीरों को हम दे सकेंगे अपनी अकड़ी हुई
گردنوں کو لیے اپنے وقتوں میں پلٹیں, جیومیٹری کو جنم دے سکیں. واہ. اب بھی کچھ فلسفی اپنے پیکے زمانوں سے بھاگے ہوئے, میرے رستوں پہ آنکھیں بچھائے ہوئے. واہ. اپنی دانش میں یوں کھڑے ہیں کہ جیسے وہ دانش کا منبع یہیں پہ کہیں ہے. واہ. مگر مڑ کے تکنے کو تو ہی نہیں ہے. ارے واہ واہ واہ. تو کیسے فلورنس کی تنگ گلیوں سے کوئی ڈیونچی اٹھے. واہ. کیسے اسپانیا میں پکاسو بنے. واہ. ان کی آنکھوں کو تو جو میسر نہیں ہے. واہ. یہ سب تیرے میرے اکٹھے نہ ہونے کی قیمت ادا کر رہے ہیں. واہ. یہ تیرے نہ ہونے سے ہر ایک زمانے میں, ہر ایک علم و فن میں, ہر ایک داستان میں کوئی ایک چہرہ بھی تازہ نہیں ہے. واہ. تجھے رائے گانی کا رتی برابر اندازہ نہیں ہے. بہت اعلیٰ. یہ مغیرہ صدیقی ایک نوجوان شاعر ہیں اور یہ پنجاب یونیورسٹی کے طالب علم ہیں. ارے واجبہ, چلیں بہت بہت شکریہ آپ کا جناب, آپ نے جواد بہت کم پڑھتا ہوں میں جان ایلیا کو, اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو سمجھنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے. زمانے بھر کو اداس کر کے, خوشی کا ستیاناس کر کے, میرے رقیبوں کو خاص کر کے, بہت ہی دوری سے پاس کر کے, تمہیں یہ لگتا ہے جانے دیں گے؟ سبھی کو جا کر ہماری باتیں بتاؤ گے اور بتانے دیں گے؟ تم ہم سے ہٹ کر وصال ہجرہ مناؤ گے اور منانے دیں گے؟ میری نظم کو نیلام کر کے کماؤ گے اور کمانے دیں گے؟ تو جانا سن لو, اذیتوں کا ترانہ سن لو, کہ اب کوئی سا بھی حال دو تم, بھلے ہی دل سے نکال دو تم, کمال دو یا زوال دو تم, یا میری گندی مثال دو تم, میں پھر بھی جانا پڑا ہوا ہوں, پڑا رہوں گا, گڑا ہوا ہوں, گڑا رہوں گا, اب ہاتھ کاٹو یا پاؤں کاٹو, میں پھر بھی جانا کھڑا رہوں گا, بتاؤں تم کو میں کیا کروں گا, میں اب زخم کو زبان دوں گا, میں اب اذیت کو شان دوں گا, میں اب سنبھالوں گا ہجر والے, میں اب سبھی کو مکان دوں گا, میں اب بلاؤں گا سارے قاصد, میں اب جلاؤں گا سارے حاسد, میں اب تفرقے کو چیر کر پھر, میں اب مٹاؤں گا سارے فاسد, میں اب نکالوں گا سارا غصہ, میں اب اجاڑوں گا تیرا حصہ, میں اب اٹھاؤں گا سارے پردے, میں اب بتاؤں گا تیرا قصہ, مزید سن لو او نفرتوں کے یزید سن لو, میں اب نظم کا سہارا لوں گا, میں ہر ظلم کا کفارہ لوں گا, اگر تو جلتا ہے شاعری سے تو یہ مزہ میں دوبارہ لوں گا, میں اتنی سختی سے کھو گیا ہوں کہ اب سبھی کا میں ہو گیا ہوں, کوئی بھی مجھ سا نہیں ملا جب میں اپنے قدموں میں سو گیا ہوں, میں اپنے قدموں میں سو گیا ہوں. جان ایلیا کی یہ نظم سب سے آسان الفاظ میں جو میں آپ کو سنا سکا اور سمجھا سکا. یہاں پر دیکھتے ہیں لائن پہ کون ہے. ہیلو جی, وعلیکم السلام سر, کون بول رہے ہیں؟ جی ہمایوں بات کر رہا ہوں سر. ہمایوں کہاں سے؟ یو ایس اے سے. آپ بھول گئے ہیں پھر سے. ہمایوں منہ سے بول رہے ہوں گے آپ؟ جی جی بالکل منہ سے بول رہا ہوں. نہیں کہاں سے بول رہے ہیں مجھے یاد نہیں ہے. جی یو ایس اے سے. یو ایس سے. دیکھا مجھے تو پہلے ہی پتا تھا, میں آپ کو چیک کر رہا تھا, آپ تو نہیں بھول گئے کہیں. اچھا نہیں میں نہیں بھولتا سر. اچھا چلیں کیا سنائیں گے آج آپ؟ ایک پوئٹری سنا دوں گا. جی جی ارشاد. یہ تم سے کہہ دیا کس نے کہ تم بن رہ نہیں سکتے, یہ دکھ ہم سہ نہیں سکتے, چلو ہم مان لیتے ہیں کہ تم بن بہت روئے, کہیں راتوں کو نہیں سوئے, کئی راتوں کو نہیں سوئے, مگر افسوس ہے جانا اب کہ تم جو لوٹو گے ہمیں تبدیل پاؤ گے, بہت مایوس ہوں گے تم اگر تم پوچھنا چاہو کہ ایسا کیوں کیا ہم نے. تو سن لو غور سے جانا, پرانی ایک روایت سے تنگ آ کر توڑ دی ہم نے, محبت چھوڑ دی ہم نے, محبت چھوڑ دی ہم نے. کیا بات ہے, بہت اعلیٰ جناب, بہت اعلیٰ, شکریہ سر. چلیں بہت بہت شکریہ آپ کا ہمایوں, آپ نے ہمیں یو ایس اے سے فون کیا. ٹھیک ہے
اسی طرح سے سنتے رہیں اور فون کرتے رہیے. بہت شکریہ, اللہ حافظ. پرانی ایک روایت انہوں نے کہا نا لوٹ کے, اصل میں وہ میں ایک کسی کو سن رہا تھا, واو کو کلیئر کرنا بڑا مشکل ہے. میں اکثر کلاسز دیتا ہوں اپنے بچوں کو, کہہ لیں آپ, ان کا واو بڑا خراب ہوتا ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں لوٹنا, لوٹنے کا مطلب کچھ اور ہوتا ہے اور لوٹنے کا مطلب کچھ اور ہوتا ہے. لوٹنا ہوتا ہے نا وہ مٹی میں لوٹ جاتے ہیں بچے, لوٹ پوٹ ہو جانا, لوٹنا الگ چیز ہوتی ہے, لوٹنا واپس آنا یہ الگ ہے. واو بڑا مشکل ہے صاف کرنا. جی یہاں پر لائن پہ کون ہے؟ ہیلو. دشمنوں کے خیمے میں چل رہی تھی میرے قتل کی سازش. ہائے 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 ہائے. میں پہنچا تو وہ بولے تیری عمر لمبی ہے. آپ کی عمر بھی لمبی ہے ویسے. نہیں نہیں مجھے عمر لمبی لیکن نہیں کرنا, آپ بس میری انٹرٹینمنٹ کیا کرے اپنے فیس بک والے لوگوں کے لیے. اچھا تو میں ایک ڈائلگ بولوں گا آپ کا نام, آپ کی آواز سن کے. نہیں نہیں مجھے نہیں بولنا. اچھا آپ ڈرتی بہت ہیں ویسے اس ڈائلگ کو سن کے, پتہ نہیں کیوں. میں کلیئر کر دیتا ہوں بعد میں, پھر بہن بول دیتا ہوں میں آپ کو. نہیں بہن نہیں, ہاں نہیں, وہ کلیئر کر دینا پڑتا ہے نا. میری وجہ سے اپنے فیس بک والوں کی انٹرٹینمنٹ کیا کریں. کیوں؟ میں نے سنا ہے کہ میرے پیٹ پیچھے بہت انٹرٹینمنٹ ہوتی ہے لوگوں کی. ہیں یہ کب؟ آپ کی, آپ پہ تو نہیں ہوتی. جب میں آن ایئر ہوتی ہوں آپ اسی وقت آپ اپنے فیس بک والوں کی انٹرٹینمنٹ کر رہے ہیں. ارے نہیں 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 نہیں, ایسی بات نہیں ہے. آپ کا میرے منہ پہ مزاق. آپ مدھو ہیں, آپ مدھو ہیں, آپ مدھو ہیں, آپ وہ تھوڑی ہیں. کیا نام تھا ان کا؟ اعظم, شاعر اعظم. اچھا تو چلا سنا ہے نا, کیا سنا رہی ہیں؟ اچھا چلے, ایک غزل ہے کہ وہ چاہتا تو اس کا بسر ہو جاتا. واہ. وہ چاہتا تو اس کا بسر ہو جاتا, دشمنوں کو خوش کرنا اگر آ جاتا. ارے واہ. رقیبوں کے بعد میری آزمائش ہوگی. واہ. کاش یار مجھ تک خبر تو پہنچاتا. واہ. شاید ایسا ہوتا شاید ویسا ہوتا. واہ. کاش سوچوں کی بھور سے ابھر وہ پاتا. واہ. کیسی مجبوری ورنہ پیغام تو بھجواتا. کیسی مجبوری ورنہ پیغام تو بھجواتا. واہ. میری وفا کا یقین مگر ہو جاتا. ہائے ہائے ہائے. اور آنکھیں میں کی یاروں کا کہا وہ آنکھ موند کر مانے. یاروں کا کہا وہ آنکھ موند کر مانے, پھر میری بار کا کیسے اثر ہو پاتا. واہ. اور ایک اور ہے جی جی. اگر آپ کی اجازت ہو. ہاں اجازت ہے. کہاں گئی؟ یاد نہیں ہوتی آپ کو؟ نہیں میں جو نہیں لکھی وہ یاد نہیں ہوتی. اچھا پھر ٹھیک ہے, مجھے تو ساری یاد ہوتی ہیں, دیکھیں بغیر دیکھے پڑھتا ہوں. آپ بادام کھاتے ہیں نا؟ لیکن بادام کھائے نہیں, وہ دو دن کھائے میں نے بادام, اس کے بعد میں نے بولا نہیں استاد بہت تیز ہو رہے ہو تم, رہنے دو. اچھا یہ ہے کہ کوئی بلا کر پاس بٹھاتا ایسا اشارہ نہ ملا, تھکے مسافر کو ویسا چوبارہ نہ ملا. واہ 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 کیا بات ہے. ایک ہی تو خوشی بٹورنی تھی مگر. واہ. ایک ہی تو خوشی بٹورنی تھی مگر خوشیوں بھرا وہ پٹارا نہ ملا. واہ. بہاریں دیکھنے نکل تو گئے مگر. بہاریں دیکھنے نکل تو گئے مگر ایک گل کا بھی نظارہ نہ ملا. واہ. اور گھرے رہے لوگوں سے مگر تنہا رہے. واہ. کیونکہ ایک تمہارا سہارا نہ ملا. نہ ملا, مل جائے گا. اور کشتی تھی پتوار تھی مگر ڈوب گئے. واہ. کشتی تھی پتوار تھی مگر ڈوب گئے. واہ. کیونکہ ماجھی بن کنارہ نہ ملا. واہ جی واہ کیا بات ہے. اور سبھی کی مرادیں پوری ہوئی اور سبھی کی مرادیں پوری ہوئی اور ہمیں کوئی ٹوٹتا ستارہ نہ ملا. واہ جی واہ. اور آخر میں ہے کہ منزل مل تو جاتی مگر بھٹک گئے. واہ. منزل مل تو جاتی مگر بھٹک گئے کیونکہ کھویا رہنما دوبارہ نہ ملا. واہ جی واہ. چلیں کوئی بلا کر پاس بٹھاتا ایسا اشارہ نہ ملا. مدھو بہت بہت شکریہ آپ کا. شکریہ آپ کا بھی. اب کہیے گا جو کچھ کہنا سب کے سامنے کہہ دیجیے, پلیز منہ پہ کہہ دیجیے. مدھو ہیلو بولنے کی ضرورت نہیں, میں تمہاری سانس سے پہچانتا ہوں. شکریہ. اوکے اللہ حافظ. اللہ حافظ اللہ حافظ. یہ ہمارے ساتھ مدھو. تم میری کون ہو, تم سے ہے تعلق کیسا, تم کسی دھند میں لپٹی ہوئی تنہائی ہو, میری شہرت ہو دعا ہو یا میری رسوائی ہو, بات کرتی ہو کبھی چپ میں بکھر جاتی ہو, کیوں میرے روح کے گوشے پہ ستم ڈھاتی ہو. تم میری کون ہو, تم سے ہے تعلق کیسا, گنگناتی ہو تو یہ محسوس ہوتا ہے مجھے, جیسے دریاؤں کے ساحل پہ صدا آتی ہے, پاس آتا ہوں تو خوابوں میں اتر جاتی ہو, دور جاتا ہوں تو دامن سے لپٹ جاتی ہو,
तुम मेरी कौन हो, तुमसे है ताल्लुक कैसा, तुम मेरी कौन हो, तुम मेरे पास हो ना हो दूर मेरे दिल से, तुम मेरी कौन हो, तुमसे है ताल्लुक कैसा। कराची में मेरी एक अदद भाभी हैं, वो मुझे सुन रही हैं। मिसेस अफजल, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप इस रात की तन्हाई में मुझे सुन रही हैं। मुझे उम्मीद है कि आप को मेरा प्रोग्राम बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा होगा, क्योंकि आपके टाइप का नहीं है शायद। एनीवे, प्रोग्राम में शामिल करते हैं कदत कॉलर को। जी, यहाँ पर लाइन पे कौन है? हेलो, हेलो, सलाम। वालेकुम सलाम, बहुत कयामत का बोलता हूँ जी। कौन बोल रहे हैं? सारे मेरी तारीफ कर देने। नहीं, आए गजल तो मैं नहीं लांदा बिल्कुल भी। रब्बा मेरे, नहीं गाने नहीं सुनने चाहिए, गुनाह होता है। अल्लाह दे वाले। भाई किसने लिखा बहुत कयामत बोलते हैं आप? अच्छा, कयामत आ ही ना जाए कहीं। गम के मारे कब सोते हैं, आप भी जाग रहे हैं अभी तक? ओहो, चलें फिर खास तौर पर आपके लिए आसिफ इकबाल की बहुत खूबसूरत सी ये नज्म है। गम के मारे कब सोते हैं, हम और तारे कब सोते हैं, हम हारे हैं जीती बाजी, ऐसे हारे कब सोते हैं, जिनके आंगन में दुख पलते हों वो दुखियारे कब सोते हैं, शब भर के साथी हैं मेरे गम बेचारे कब सोते हैं, जिनकी किस्मत में हिजरत हो वो भंजारे कब सोते हैं, अब हम मिलते हैं ख्वाबों में सचमुच सारे कब सोते हैं, गम के मारे कब सोते हैं, हम और तारे कब सोते हैं, यानी कि मैं और आप। देखिए, आपको मैंने नहीं, मतलब असद इकबाल साहब ने आपको तारे बना दिया, सितारों से तशबीह दी आपको, कि आप भी नहीं सोते हैं, मैं भी नहीं सोता। 11:19 है। किसे खबर थी गुलाब लम्हे अजाब होंगे, तुम्हारी चाहत तुम्हारी संगत वो सारे वादे अजियतों के सराब होंगे, जो निगहतों में समा महक सकाना वो मेरा दिल था, जो निगहतों में महक सकाना वो मेरा दिल था, जो रज जगों में समा सके ना तीरगी शब मिटा सके ना, जो रूठे ताबीर की खुशबुओं से जो फासलों को मिटा सके ना वो ख्वाब होंगे, ये क्या के गुल आज भी तेरा रंग लेकर ही खिल रहे हैं, जो पिछड़े दिल से वो संगी कैसे बेलाग राहों में मिल रहे हैं, जिन्हें मुकद्दर ने हम पे वारा वो रिश्ते के जिन पे ये बख्त हारा, वो सारे साथी वो सारे रिश्ते अजाब होंगे, कभी जो भूली बिसरी यादें तुम्हें रुलाएं, जो अपने होने का एहसास तड़प के फिर से तुम्हें दिलाएं, तुम्हें हंसाएं एक पल और अगली सांसें तुम्हें रुलाएं, तुम अपनी पलकों के जुगनुओं में उन्हें बसाना और मुस्कुराना, यही तो उल्फत की राह गुजर का निसाब होंगे, जो लफ्ज मेरी समातों की हदों में कभी ना आए, तुम्हारे होंठों की कैद से जो निकल ना पाए, जो जिनकी चाहत में मैंने अपनी रूह के दिए जलाए, जो दीप तेरी आहटों से जल रहे थे मचल रहे थे, वो लफ्ज अपनी जुदाइयों के आने वाली तबाहियों की सिसकियों की ज़बां में लिखी किताब होंगे, किसे खबर थी गुलाब लम्हे अजाब होंगे, तुम्हारी चाहत और तुम्हारी संगत वो सारे वादे अजियतों के सराब होंगे, किसे खबर थी। जी, यहाँ पर लाइन पे कौन है? हेलो, ओ होल्ड पे चलेगा वो। जी हेलो जी, वालेकुम सलाम, कौन और कहाँ से? अंश
کیا حال ہے آپ کے؟ اللہ کا شکر ہے، آپ سنا کیسے ہیں؟ دیکھیں میں نے کچھ زندگی میں کچھ کیا ہو نہ کیا ہو آپ کا نام ٹھیک کروا دیا، بالکل ایسے ہی ہے، میں بھی کبھی انس کرتا تھا کبھی انس، اب انس پہ میں بھی ٹک گیا ہوں، اب سب جگہ سب کو انس انس ہی کہنا ہے آپ نے، انشاءاللہ ایسے کہیں گے جی۔ کیا سنا رہے ہیں آج آپ؟ آج سناتے ہیں آپ کو خدانا سعید گدوشی صاحب کی غزل جی، ارشاد۔ کہاں کسی کی حمایت میں مارا جاؤں گا، واہ، کہاں کسی کی حمایت میں مارا جاؤں گا، میں غم شناس مروت میں مارا جاؤں گا۔ کیا بات ہے جی، بہت اعلیٰ۔ میں غم شناس مروت میں مارا جاؤں گا، میں مارا جاؤں گا پہلے میں مارا جاؤں گا پہلے کسی فسانے میں، پھر اس کے بعد حقیقت میں مارا جاؤں گا۔ بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ۔ میرا یہ خون میرے دشمنوں کے سر ہوگا، واہ، یہ خون میرے دشمنوں کے سر ہوگا، میں دوستوں کی حراست میں مارا جاؤں گا، واہ، میں چپ رہا تو مجھے مار دے گا میرا ضمیر، واہ، چپ رہا تو مجھے مار دے گا میرا ضمیر، گواہی دی تو عدالت میں مارا جاؤں گا۔ کیا کہتے ہیں آپ یار، کیا بات ہے، بہت اعلیٰ۔ میں چپ رہا تو مجھے مار دے گا میرا ضمیر، گواہی دی تو عدالت میں مارا، بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ۔ اور کچھ آگے یا بس یہی تھا؟ جان بخشی ہے کسی بھی دوسری صورت میں مارا جاؤں گا، واہ، کسی بھی دوسری صورت میں مارا جاؤں گا، نہیں مروں گا کسی جنگ میں یہ سوچ لیا، نہیں مروں گا کسی جنگ میں یہ سوچ لیا، میں اب کی بار محبت میں مارا جاؤں گا۔ کیا بات ہے جی، بہت اعلیٰ۔ میں اب کی بار محبت میں مارا جاؤں گا، کہاں کسی کی حمایت میں مارا جاؤں گا، بہت اعلیٰ۔ چلیں بہت بہت شکریہ آپ کا، یہ تھے ہمارے ساتھ انس چیما جو کہ یو ایس اے سے ہمارے ساتھ دے رہے تھے۔ ایک چھوٹا سا کمرشل ہے اور اس کے بعد ایک چھوٹی سی غزل ہے اور اس کے بعد میں آپ سے دوبارہ ملتا ہوں۔ مجھے کہتے ہیں عاطف مسعود اور آپ سن رہے ہیں ریڈیو ایکسل 1296۔ اس پروگرام کو اگر آپ لائیو دیکھنا چاہتے ہوں تو دیکھ سکتے ہیں، فیس بک پیج ہے میرا عاطف مسعود ریڈیو ایکسل۔ ہمیں اب کھو کے کہاں چلے گئے لوگ، آپ لوگ کہاں چلے گئے؟ ہیلو، کیا ہو گیا، کہاں چلے گئے وہ بھائی؟ بےزتی کراتے ہو یار، ہے نا، میں اتنی محنت کر کے آتا ہوں، دو گھنٹے لگایا میں نے، میری اس پہ جا کے دیکھیں اسٹیٹس پہ میرا واٹس ایپ کے، دو پورا میرا کمرہ بھرا ہوا ہوتا ہے پورا، سب کو میں باہر نکال دیتا ہوں، چلو نکل جاؤ بدتمیز ہو، اور پھر میں اپنی تیاری کرتا ہوں آپ لوگوں کے لیے۔ لفٹ ہی نہیں کراتے ہیں، بتاؤ، 200 سے شروع ہوتے ہیں، آتے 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 50 رہ جاتے ہیں۔ ہمیں آپ کھو کے کہتا ہے مجھے تم یاد آتے ہو، کسی کا ہو کے کہتا ہے مجھے تم یاد آتے ہو، ہم تو ادھر ہی ہیں، آر جے صوفیہ یاسین۔ اچھا آپ ادھر ہی ہیں، آپ بھی آر جے ہیں ویسے؟ ہاں، اچھا آپ اگلی غزل لگانے والے ہیں۔ پنکج اداس کی بہت خوبصورت سی آواز آپ کے لیے۔ شفیق ملک، عقیل عباسی، ایاز، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ ارے ایاز بھائی، آپ کی آ رہی ہے اگلی غزل، ساتھ رہیے۔ نہیں، 12 بجے پڑھوں گا، ساتھ رہو۔ نہیں، 1 بجے، سوری، نہیں نہیں ابھی پڑھ رہا ہوں میں۔ بس یہ ہے، ہمیں آپ کھو کے کہتا ہے مجھے تم یاد آتے، اس کے بعد سنو لڑکی، میں ابھی اسی دعوے پہ قائم ہوں، میں ذرا ٹیکسٹ کر دوں میں کہ میں نے کس کے لیے پڑھنی ہے۔ ابھی یہ کیا ہو گیا بھائی، بنگالیوں بنگالی آ گئی یہ تو۔ وعلیکم السلام حکیم علی، ریحان شیخ، یار آپ لوگ تو خود تو شیئر ویئر کرتے نہیں ہو، مجھے ہی کرنی پڑے گی۔ ایاز بھائی، پورے 1:10 کم ہوں گے آپ کی، 2 نظر میں پڑھوں گا، آپ نے ساتھ رہنا ہے بس، دانت نہیں نکالے، مذاق نہیں کر رہا میں، سمجھے؟ صوفیہ، چلیں اسی بہانے تو ایک بندہ تو زیادہ ہوگا نا میرے پاس۔ یار آپ، میرا پیٹ نا بڑا درد کر رہا ہے، بھوک لگ رہی ہے مجھے، اور ابھی میں نے بہت لمبے ٹریول پہ جانا ہے، یہاں سے آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں میں، بہت لمبا ٹریول ہے آج۔ کل ہم پہنچیں گے شام کے پتہ نہیں کو، تقریباً 1 بجے جا کر کے۔ ناصر بھٹی، یار ایجپٹ سے کوئی نہیں ہے، ہرگاڈا میں کوئی نہیں ہے کیا آپ لوگ؟ کیا ہو گیا؟
آپ کہاں شو کر رہے ہیں؟ پاکستان اور اینڈ ادر. میں اس وقت برمنگھم میں ہوں بھائی, یو کے میں. ایاز بھائی میں مذاق نہیں کر رہا. ابے بھائی وہ دیکھو میری, چلو کوئی نہیں, میرا نام بھی لے لو. میں میاں رشید, ہیپی شاہد. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ بالکل سمجھ میں نہیں آئی ہوگی, کیونکہ یہ پتہ نہیں کون سی زبان میں پنکج اداس نے گا دی. میرا خیال ہے کہ بنگالی تھی. تو چلیں, کبھی کبھی ایسا بھی ہونا چاہیے, ٹھیک ہے نا. اینی وے, فون کر سکتے ہیں, میری لائنز ابھی بھی آن ہیں, 01217531296 پہ. ایاز محمود ایاز کی ایک بہت خوبصورت سی نظم ہے جو کہ میں آپ کے نام کرتا ہوں. جی جی, آپ ہی کے. ہیلو, ہاں آپ ہی سے کہہ رہا ہوں. سنو لڑکی, میں اب بھی اسی دعوے پہ قائم ہوں کہ مجھے تم سے محبت ہے. میرے الفاظ کی رو میں تمہارے نام کی نظمیں مسلسل بولتی ہیں, میری پلکوں کے صفوں پر اداسی کے سمندر گھولتی ہیں. سنو لڑکی, یہی کافی ہے نا؟ اکثر میری پوریں میری تصویر پر جا کر تمہارا نام لکھتی ہیں, تمہیں پیغام لکھتی ہیں, مجھے تم سے محبت ہے. سنو لڑکی, میرے دعووں سے نکلو اور میرے چہرے پہ لکھے پیار کے سارے صحیفوں کی عبادت جان لو تم, مجھے پہچان لو تم, میری جان مان لو تم, مجھے تم سے محبت ہے, مجھے تم سے محبت ہے. سنو لڑکی, میں اب بھی اسی دعوے پہ قائم ہوں, اسی دعوے پہ قائم ہوں کہ مجھے تم سے محبت ہے. ویسے ایاز بھائی, یہ کس قسم کی غزلیں نظمیں لکھتے رہتے ہیں آپ ہیں؟ چاند کی دھوپ تھی اور تیری یاد تھی, چاندنی میں نہاتے ہوئے جگنوؤں سے تیرا ذکر تھا. کتنی خوشبو میرے پاس آ کر تیری بات پر مسکراتی رہی, میرے ہاتھوں پہ آنکھیں لگاتی رہی اور کھلکھلاتی رہی. سرحدوں سے الگ چاندنی کا بدن, خوشبوؤں کی دھنک, مجھ کو محسوس ہونے لگا تھا کہیں رات کی مرمری سندلی سی جبھی تجھ سے خیرات لائی گئی ہے کہیں, اور فضا تیرے چہرے کو پہنے ہوئے رات سے مستیاں کر رہی ہے وہاں. سچ تو یہ ہے کہ میں نے بہت غور سے جب مشاہدہ کیا تو مجھے ہر طرف رات کی شال پر, رات کی گال پر تیرے چہرے کا صدقہ نظر آیا تھا, تیری آنکھوں کا نقشہ نظر آیا تھا. چاند کی دھوپ کو مسکراتے ہوئے میں نے اتنا کہا گنگناتے ہوئے, سارا منظر بہت خوبصورت مگر کچھ بھی اس سا نہیں, کچھ بھی اس سا نہیں, کوئی اس سا نہیں, کوئی بھی اس سا نہیں. چاند کی دھوپ تھی اور تیری یاد تھی, چاندنی میں نہاتے ہوئے جگنوؤں سے تیرا ذکر تھا. ایاز محمود ایاز. ویسے میں کلیئر کر دوں کہ مجھے کوئی بھی شاعر کوئی پیسے ویسے نہیں دیتا. آپ سمجھیں کہ یار یہ وہ میرے ہمارے ایک پریزنٹر, میں نام نہیں لوں گا, وہ اس سے ویسے مذاق میں کہہ رہے تھے, تو میں نے کہا ہاں ہاں صحیح ہے بس ٹھیک ہے. ہمیں اب کھو کے کہتا ہے کہ مجھے تم یاد آتے ہو, کسی کا ہو کے کہتا ہے کہ مجھے تم یاد آتے ہو. سمندر تھا تو زور و شور سے لہریں بہاتا تھا, اب قطرہ ہو کے کہتا ہے مجھے تم یاد آتے ہو. بیاں کرتا میں حالِ دل تو وہ مسکرا دیتا, وہی اب رو کے کہتا ہے مجھے تم یاد آتے ہو. وہ مجھ کو کھو کے کہتا ہے مجھے تم یاد آتے ہو, کسی کا ہو کے کہتا ہے مجھے تم یاد آتے ہو. کبھی مشکلوں کا تھا سامنا, کبھی راحتوں میں گزر گئے, وہ جو دن تھے میرے شباب کے تیری چاہتوں میں گزر گئے. تیری جستجو میں رواں رواں کبھی سنگ تھے کبھی کہکشاں, وہی دن بھی کتنے حسین تھے جو مسافتوں میں گزر گئے. کوہ دشت کے مرحلے کہیں برق تھے کہیں زلزلے, کبھی فصلے گل کے تھے زمزمے,
کبھی آفتوں میں گزر گئے، میرے ہم نواں کی وہ نوازشیں، وہ نوازشیں تھیں یا سازشیں، وہ جو روز و شب تھے وصال کے، وہ شکایتوں میں گزر گئے، کبھی رازداں نے ستم کیا، کبھی میں بھی رقیب سے جا ملا، وہ جو لمحے تھے میرے پیار کے، وہ رفاقتوں میں گزر گئے، کبھی دل گیا، کبھی جان گئی، کبھی روح بدن سے نکل گئی، جو وزیر لمحے تھے پیار کے، وہ سخاوتوں میں گزر گئے، کبھی مشکلوں کا تھا سامنا، کبھی راحتوں میں گزر گئے، وہ جو دن تھے میرے شباب کے، تیری چاہتوں میں گزر گئے، تنہا چھوڑ کر ہم کو حوصلہ بھی دیتا ہے، سانس چھین کر جینے کی دعا بھی دیتا ہے، ایک طرف جدائی کا تذکرہ بھی جاری ہے اور مسکرانے کا مشورہ بھی دیتا ہے۔ یہ تو نہایت ہی کوئی رکشے والا شعر پڑھ دیا میں نے آپ کے سامنے۔ آپ سن رہے ہیں ریڈیو ایکسل 1296، مجھے کہتے ہیں عاطف مسعود۔ دل بھی کرتا ہے یاد چھپ چھپ کے تجھے، نام لیتی نہیں زباں تیرا، کس سے پوچھوں گا میں خبر تیری، کون بتلائے گا نشان تیرا، تیری رسوائیوں سے ڈرتا ہوں جب تیرے شہر سے گزرتا ہوں، حال دل بھی نہ کہہ سکا اگرچہ تو رہی مدتوں قریب میرے، تو مجھے چھوڑ کر چلی بھی گئی، خیر قسمت میری نصیب میرے، اب میں کیوں تجھ کو یاد کرتا ہوں جب تیرے شہر سے گزرتا ہوں، گو زمانہ تیری محبت کا ایک بھولی ہوئی کہانی ہے، کس تمنا سے تجھ کو چاہا تھا، کس محبت سے ہار مانی ہے، اپنی قسمت پہ ناز کرتا ہوں جب تیرے شہر سے گزرتا ہوں، کوئی پرسان حال ہو تو کہوں کیسی آندھی چلی ہے تیرے بعد، دن گزارے ہیں کس طرح میں نے، رات کیسے ڈھلی ہے تیرے بعد، وہ جو کہتے تھے مجھ کو دیوانہ، میں انہیں بھی برا نہیں کہتا، ورنہ ایک بے نوا محبت میں دل کے لٹنے کو کیا نہیں کہتے، میں تو مشکل سے آہ بھرتا ہوں جب تیرے شہر سے گزرتا ہوں، آج بھی کارزار ہستی میں تو اگر ایک بار مل جائے، چین آ جائے آرزوؤں کو، حسرتوں کو قرار مل جائے، جانے کیا کیا خیال کرتا ہوں جب تیرے شہر سے گزرتا ہوں۔ میں تو مشکل سے آہ بھرتا ہوں جب تیرے شہر سے گزرتا ہوں۔ پتا یہ شہر کون سا ہے ویسے؟ ویسے اس کلام کو پڑھتے ہوئے، اس غزل کو پڑھتے ہوئے میں تھوڑا سا ذرا جذباتی بھی ہو جاتا ہوں کبھی، ہے نا، مطلب تھوڑی زیادہ اوور ایکٹنگ ہو جاتی ہے کہیں کہیں۔ دل بھی کرتا ہے یاد چھپ چھپ کے تجھے، نام لیتی نہیں زباں تیرا، کس سے پوچھوں گا خبر تیری، کون بتلائے گا نشان تیرا، تیری رسوائیوں سے ڈرتا ہوں جب تیرے شہر سے گزرتا ہوں۔ ہاں نا، مطلب جو عزت دار لوگ ہوتے ہیں نا، وہ رسوائیوں سے ڈرتے ہیں، اسی لیے بہت احتیاط بھی کرتے ہیں، ہے نا، حالے دل بھی نہ کہہ سکا اگرچہ تو رہی مدتوں قریب میرے، تو مجھے چھوڑ کر چلی بھی گئی، خیر قسمت میری نصیب میرے، اب میں کیوں تجھ کو یاد کرتا ہوں جب تیرے شہر سے گزرتا ہوں۔ محمد عامر سلطانی میرے دوست اس وقت مجھے دیکھ رہے ہیں کراچی میں، اور نوید کا نکاح ہو گیا ہے، میری طرف سے نوید بھائی آپ کو آپ کے نکاح کی ایک دفعہ پھر سے بہت بہت مبارک ہو۔ نوید جب بھی نکاح کرتے ہیں میں یہیں سے اس کو مبارکباد دیتا ہوں۔ تو مجھے بھی بلایا تھا لیکن میری تھوڑی سی ٹائمنگ آؤٹ ہو گئی، کیونکہ مجھے کہیں اور جانا تھا، اس وجہ سے میں آپ کی شادی میں نہیں آ سکا نوید، میں بڑی معذرت چاہتا ہوں، لیکن چلیں پھر کبھی صحیح، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم۔ مطلب تو آپ سمجھ گئے ہوں گے نا۔ چلیں کوئی کالز کی طرف بھی بڑھتے ہیں بھائی، یہاں پر لائن پہ کون ہے؟ ہیلو، خواہشیں نہ جستجو، ہائے ہائے، میرے روز روز، واہ، میرے واسطے میں کچھ نہیں، میرے واسطے بس تو ہی تو، آہا ہا ہا، میرے واسطے بس تو ہی تو، آہا کیا بات ہے، میں وانیا بات کر رہی ہوں لاہور، لگ دی لاہور دی ہیں،
कैसे सर? अल्लाह का शुक्र है वानी, आप सुनाएं कैसे? ठीक है जी, अल्लाह का शुक्र। टिकटॉक, मैं बड़ा टिकटॉक हूँ आजकल। जी क्या सुनाना पसंद करेंगे? जी ये दो गजलें हैं। जी इरशाद। रास्ते भी रखता हूँ, रास्ते भी रखता हूँ, वाह। लोगों से भी मिलता हूँ, फासले भी रखता हूँ, वाह। गम नहीं हूँ करता अब छोड़ जाने वालों का, तोड़ कर ताल्लुक मैं दर खुले भी रखता हूँ, वाह। मौसमों की गर्दिश से मैं हूँ अब निकल आया, याद पर फिजाओं के हादसे भी रखता हूँ, वाह। खुद को है अगर बदला वक्त के मुताबिक तो वक्त को बदलने के हौसले भी रखता हूँ, वाह। घर के भूल जाते हैं गाँव घाव, फिक्र है मुझको जख्म कुछ पुराने सो अनसिले भी रखता हूँ, क्या बात है जी। गो किसी भी मंजिल की अब नहीं तलब मुझको, वाह। हर घड़ी में पैरों में आबले भी रखता हूँ, वाह। मानता हूँ अब्रत मैं बात यार लोगों की, सोच के मगर अपने जाविये भी रखता हूँ, वाह जी। बहुत ही आला वानिया, शुक्रिया, जबरदस्त। और कुछ? जी इरशाद। कोई सिलसिला नहीं जावेदा, तेरे साथ भी तेरे बाद भी, वाह वाह वाह। मैं तो हर तरह से हुराएगा, तेरे साथ भी तेरे बाद भी, वाह। मेरे हम नफ तू चिराग था, तुझे क्या खबर मेरे हाल की, वाह। ये जिया मैं कैसे धुआं धुआं, तेरे साथ भी तेरे बाद भी, वाह। तेरा वसाल वसाल था ना, तेरी जुदाई जुदाई है, वही हालते दिल बदगुमा, तेरे साथ भी तेरे बाद भी, क्या बात है, बहुत आला। मैं ये चाहता हूँ कि उम्र भर रहे तिश्नगी मेरे इश्क में, तिश्नगी मेरे इश्क में, वाह। वही जुस्तजू रहे दरमियां, तेरे साथ भी तेरे बाद भी, क्या बात है। मेरे नक्श पा तुझे देख कर ये जो चल रहे हैं इन्हें बता, वाह। है मेरा सुराग मेरा निशान, तेरे साथ भी तेरे बाद भी, बहुत आला जी, बहुत आला, क्या बात है आपकी। कोई सिलसिला नहीं जावदा, तेरे साथ भी तेरे बाद भी, बहुत आला वानिया, आप तो आज बड़ी फॉर्म में है ना। चलें, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ओके अल्लाफिज़ अल्लाफिज़ अल्लाफिज़। ये थी हमारे साथ वानिया लाहौर से। एक छोटा सा कमर्शियल है और उस कमर्शियल के बाद मैं फिर मिलता हूँ। मेरा साथ देने का बहुत बहुत शुक्रिया। क्या हो रही बात बड़ा जी, हम बिलाल एम अली रेहान शेख, क्या बात है, शुक्रिया। अच्छा सच वो अल्फाज बहुत खूबसूरत रहे, खूबसूरत बन रहे थे। For a home that says you, visit Tile Choice. 16 branches in the Midlands. Tilechoice.co.uk. Tile Choice. Radio XL Time Check. रेडियो एक्सल टाइम चेक 10 नहीं बल्कि 11 बज के तकरीबन 40 मिनट होने वाली है। खानदान वालों ने रेशमा गाना बाबा की रानी। आज मूड बहुत अच्छा है। हाँ ना, मूड तो हमेशा अच्छा होता है मेरा। मूड अच्छा है लेकिन मेरी घबराहट भी बहुत है मुझे आज। रिक्वेस्ट की थी गजल की आपने, आते भाई बहुत शुक्रिया भाई। यार गजल की रिक्वेस्ट नहीं किया करें, मैं बहुत खराब आदमी हूँ। मैं अपनी फरमाइशें मनवाता हूँ, मैं अपनी डिमांड, मैं बहुत डिमांडिंग पर्सन हूँ, इसलिए मतलब ना मेरी ज़्यादातर लोगों से बनती नहीं है। बनती क्या नहीं है, जो भी मेरे से बनाने की कोशिश करता है दो दिन में भाग जाता है, कहता है भाई यार इसकी तो मतलब नखरे नहीं पूरे होते। मेरी डिमांड्स माने भाई, मैं नहीं किसी की भी मानता, किसी की भी नहीं मानता। देखो कहना कि यार ये ज़रा ये गिलास पड़ा हुआ है, ज़रा पानी पिला दो, किचन में गए हो पानी तो ले आओ, मैं नहीं मानता। अच्छा मुझे स्पॉइल किया हुआ ना लोगों ने, मुझे बिगाड़ा हुआ है, मुझे प्यार दे के मोहब्बतें दे के इतना मतलब इज्जत और इतना वो देते हैं आप लोग, तो मैं थोड़ा सा बिगड़ा हुआ शायद। ये तुमसे कह दिया किसने कि तुम बिन रह नहीं सकते हैं? चलो हम मान लेते हैं तुम्हारी हंसी महसूस। ये व्हाट्सएप का नंबर यहाँ मत भेजें भाई, मुझे इनबॉक्स कर दें, आपको मेरा नंबर मिल जाएगा। मुझे व्हाट्सअप, मुझे मेरे फेसबुक पेज पे इनबॉक्स करेंगे ना तो ऑटो रिप्लाई पे मेरा व्हाट्सअप का नंबर चला जाएगा। उसको अपने मोबाइल में सेव करें और मुझे मैसेज करें, और उसके बाद फिर क्या होगा, मैं आपको एक वीडियो भेजूंगा, एक मैसेज भेजूंगा वीडियो की सूरत में, उसको आपने देखना है और उसके बाद आपने मुझे उसका रिप्लाई करना है। उस वीडियो को देख के जो मैं कह रहा हूँ उसका मुझे आप रिप्लाई करेंगे, फिर मैं आपको अपने ग्रुप में ऐड करूँगा। मारिया सलाम, पहली दफ़ा आपको क्या
آپ کی آواز سن کے بہت اچھا لگا, اور بیک گراؤنڈ میں تو ماریا تبسم, یہ تو پہلے بھی آ چکی ہیں آپ, آج کہاں سے, کل میں نے خیال ہے, میرے خیال ہے پہلے بھی میں نے دیکھا ہوا آپ کا میسج تبسم. اچھا اب ہمارے سیدھا کر لیں گے راجہ اقبال, میں رشید. اوکے سر, ہاں تو میں آپ کو اپنے براڈ کاسٹ گروپ میں ایڈ کروں گا, میرے پاس نارمل گروپس نہیں ہیں, میں براڈ کاسٹ گروپ میں سب لوگوں کو ایڈ کرتا ہوں, تو میری شاعری آپ لوگوں کو پرسنل جاتی ہے, اور آپ جو میسج کرتے ہیں وہ مجھے پرسنل آتا ہے, اس وجہ سے میں کسی کے میسج کا رپلائی نہیں کر پاتا ہوں, چونکہ لاکھوں کی تعداد سے میسیجز آتے ہیں. ٹھیک ہے, جو ٹاپ پہ ہوتے ہیں دو چار وہ دیکھ لیتا ہوں بس, ان کا اگر ہو جائے تو ہو جائے, اس کے علاوہ بہت مشکل ہو جاتا ہے چونکہ بہت زیادہ میسیجز آئے ہوئے ہوتے ہیں. چلیں اب میں شاعری کر رہا ہوں, بس ابھی آپ لوگوں سے جان چھٹ جائے گی, کرتی ہوں تیاری نہیں ہوئی بس. چلیں That's my first time. Okay, no problem. Thanks for joining us. Joining me. Sonu Khan. میر نادر مغل. او بھائی کوئی ایجپٹ سے ہے, مصر سے ہے کوئی تو بتا دیں یار, ویسے کہیں پہ مجھے کہیں ضرورت نہیں ہوتی ہے, لیکن چونکہ وہاں لینگویج کا مسئلہ ہے, وہ لوگ انگلش نہیں جانتے تھوڑی بہت, اور ان کو نہ اردو آتی ہے نہ انگریزی آتی ہے, ہم عربی نہیں سیکھ پاتے, تو یہ بڑا مسئلہ ہے. سر کیسے مزاج ہیں؟ مزاج تو اللہ کا شکر ہے بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. ریشما ہمارے درمیان میں موجود نہیں ہیں, ان کی آواز آج بھی ہمارے کانوں میں رس کھولتی ہے. Lettings by Apex will manage your property and give you £200 with no setup fee. Call them now on 0121 532 2700. Lettingsbyapex.com. Radio XL Time Check. جی ہاں, ریڈیو ایکسل ٹائم چیک, 11:44 ہو چکے ہیں, میرا اور آپ کا ساتھ اس پروگرام میں 1 تک ہے. ناصر بھٹی, علی بٹ, عطاء الرحمان, میر نادر مغل, آسما اوان, سونم خان, سونو خان سوری, آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ مجھے دیکھ رہے ہیں. چلیں تھوڑی سی کالز کی طرف بڑھتے ہیں, یہاں پر لائن پہ کون ہے؟ ہیلو, ہیلو, نہ کرو گل. جی یہاں پہ کون ہے؟ ہیلو, سر. وعلیکم السلام, کون بول رہے ہیں اور کہاں سے؟ طارق ملک بول رہا ہوں سر. پھر آ گئے طارق بھائی, لائنز تھوڑی سی بزی ہیں تو تھوڑا ٹھیک ہے. تھینک یو سر, بہت آپ نے کر لی نا اپنا نمبر, ہو گیا ہمارا کام تو ہو گیا. تھینک یو سر, دوبارہ ٹرائی کر لینا. نہیں تو میں مطلب کہوں گا کہ کنویں میں چھلانگ لگاؤ تو لگائیں گے آپ؟ لگا دیں گے جی. تھینک یو, ٹھیک ہے, اوکے. یہاں پہ لائن پہ کون ہے؟ ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, جی کون بول رہے ہیں؟ ریحان شیخ بات کر رہا ہوں سیالکوٹ سے. سیالکوٹ سے ریحان شیخ آ گئے جی, کیا حال ہیں آپ کے؟ الحمدللہ جی, اللہ پاک کا فضل. جی کیا سنانا پسند کریں گے ریحان؟ ایک شعر ہے میر نیازی صاحب کا. جانتا ہوں ایک ایسے شخص کو میں بھی منیر, واہ, غم سے جو پتھر ہو گیا لیکن رویا نہیں. واہ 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 واہ, کیا بات ہے, غم سے پتھر ہو گیا لیکن رویا نہیں. لاسٹ ویک سر میں کال نہیں کر سکا اس وجہ سے کہ ہم دوستوں کے ساتھ تھے. ہم بھی تو آپ کے دوست ہیں نا, آپ نے ہمیں لفٹ ہی نہیں کرائی, آپ نے ہمیں دوست ہی نہیں سمجھا یار. نہیں نہیں جناب, میں آپ کو چیک کرتا رہا, منچ وغیرہ کرتا رہا تھا آپ کا پروگرام, تو دوستوں کو کہا کریں وہ بھی کال کر لیا کریں. اب وہ سارے دوست اکٹھے ہوئے تھے نا, پھر گپ شپ ہوتی رہی. ہاں یہ تو ہے, اقبال کے شہر سے ہیں آپ اور آپ کال نہیں کرتے ہیں ادب کے پروگرام میں, یہ کوئی بات ہے کرنے والی یار؟ جی بالکل, آپ کا شکوا ایسا. چلیں ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا ریحان, اللہ حافظ. یہ تھے ریحان ہمارے ساتھ سیالکوٹ سے. کبھی گمشدہ کبھی روبرو, کبھی آئینہ کبھی عکس تو, میرے ہم نوا میری خواہشیں میری صحبتیں تیرے نام ہیں. مقروض کے بگڑے ہوئے حالات کی مانند, مجبور کے ہونٹوں پہ سوالات کی مانند, دل کا تیری چاہت میں عجب حال ہوا ہے, سیلاب سے برباد مکانات کی مانند. میں ان میں بھٹکے ہوئے جگنو کی طرح ہوں, اس شخص کی آنکھیں ہیں کسی رات کی مانند,
दिल रोज सजाता हूँ मैं दुल्हन की तरह से, गम रोज चले आते हैं बारात की मानिंद। अब ये भी नहीं याद के क्या नाम था उसका, जिस शख्स को मांगा था मनाजात की मानिंद। किस दर्जा मुकद्दस है तेरे कुर्ब की ख्वाहिश, मासूम से बच्चे के ख्यालात की मानिंद। उस शख्स से मिलना मोहसिन मेरा मुमकिन ही नहीं है, मैं प्यार का सहरा हूँ वो बरसात की मानिंद। मकरूज के बिगड़े हुए हालात की मानिंद, मजबूर के होंठों पे सवालात की मानिंद। अयाज भाई ये आपने फरमाइश की थी कर दी पूरी, अल्लाह लो ही हो गई, वैसे मैंने तो नहीं की। जी यहाँ पर लाइन पे कौन है? हेलो, जी वालेकुम अस्सलाम, कौन है कहाँ से? जी राणा नईम बोल रहा हूँ, तो भैया कुछ सुनाना चाहता हूँ। जी इरशाद, राणा नईम कहाँ से बोल रहे हैं आप? स्ट्रीटली बर्मिंघम। कहाँ से बोल रहे हैं? स्ट्रीटली बर्मिंघम से। बर्मिंघम से, ठीक है जनाब। जी जी इरशाद, मैं चाहता भी यही था वो बेवफा निकले। अच्छा, आप चाहते भी यही थे वो बेवफा निकले? ठीक है, यही चाहता था। ठीक है, मैं चाहता भी यही था वो बेवफा निकले, उसे समझने का कोई तो सिलसिला निकले। अरे वाह क्या बात है। किताबे माजी के उराक पलट कर देख जरा, वाह न जाने कौन सा सफा मुड़ा हुआ निकले। वाह वाह वाह, औराक, वाह बहुत आला। और अच्छा खत्म? जी भाई यही था। अच्छा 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 अच्छा, मैं तो मैंने कहा शायद पूरी लंबी गजल है। नहीं भाई, राणा साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका कॉल करने के लिए। बर्मिंघम में आप बर्मिंघम से कॉल? भाई आपको हमेशा सुनते हैं, आपका प्रोग्राम माशाल्लाह वेरी नाइस है, लेकिन शुक्रिया आज हिम्मत करके हम भी आ गए। मैं मतलब कोई खा जाता हूँ लोगों को जो आपने आज हिम्मत की है, आ जाया करें भाई, कोई मसला नहीं है इंशाल्लाह। ठीक है, चलिए अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। ये थे मेरे साथ राणा नईम, यहाँ पर लाइन पे कौन है? हेलो, ओ लाइन ही कट दी है। चलो, ना ख्वाहिशें ना गिला करे कोई शख्स ऐसा हुआ करे, कभी रोए जाए बेपनाह कभी बेतहाशा उदास हो, कभी चुपके चुपके दबे कदम मेरे पीछे आके हंसा करे, मेरी कुर्बतें मेरी चाहतें कोई याद रखे कदम कदम, मैं बड़े तवील सफर पे हूँ मेरी वापसी की दुआ करे, ना ख्वाहिशें ना गिला करे कोई शख्स ऐसा हुआ करे। जी यहाँ पर लाइन पे कौन है? हेलो, हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन है कहाँ से? राशिद कुरैशी अर्ज कर रहा हूँ जनाब, बहुत ज्यादा दूर से नहीं, रेस्टन नॉर्थ हैम्पटनशायर। रजडिल ज्यादा दूर नहीं है? रोस्टिल नहीं, रेस्टन नाम से, नॉर्थ हैम्पटनशायर में। अच्छा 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 अच्छा, ठीक है ठीक है। रोस्टिल तो बहुत ऊपर निकल गए। हाँ हाँ हाँ, अच्छा नाम क्या बताया आपने? मेरा नाम राशिद कुरैशी। राशिद, कैसे मिजाज हैं आपके भाई? सर अल्लाह का बड़ा एहसान है। गुड, मैं एक्चुअली आपके प्रोग्राम सुन रहा था। जी जी, बुराई नहीं करना। तो मुझे कुछ मजा भी आ रहा था। अच्छा, कुछ मैं क्या कहूँ। देखें आप, मैं महसूस कर रहा हूँ कि आप कुछ गलत कहने वाले हैं मेरे प्रोग्राम के बारे में। इसलिए आपके हेलो वैन में मैंने बोला था कि बुराई नहीं करना। मैं बुराई नहीं कर रहा, मतलब कोई आप कोई मुझे ना यानी ये तो कहना चाहिए कि उर्दू जबान और शायरी का कत्लेआम हो रहा है। अच्छा, दिल में दर्द होता है। अच्छा अच्छा अच्छा, कत्लेआम नहीं हो रहा भाई ये, आप फिक्र नहीं करें। कत्ले आम उर्दू शायरी का वो करते हैं जिनकी उर्दू जबान नहीं होती और वो शायरी कर रहे होते हैं, वो कत्ले आम होता है। मैं आपकी आपकी तो मैं बात ही नहीं कर रहा, माशा आपका तो बहुत ही खूबसूरत अंदाजे उर्दू है और कलाम आप अच्छा पढ़ते हैं। तो आप किसके कत्ले आम, कौन कर रहा था फिर कत्ल वो? हाँ, कौन कर रहा था? पुरानी बातें हैं, अब मुझे सही तरह से याद नहीं है। वो अहमद अजीम कासमी की कुछ बेटी थी, वो शायद उन्होंने के नाम से पढ़ी या क्या हुआ, आई डोंट रिमेम्बर एग्जैक्टली। कोई किसी कॉलर ने पढ़ी थी? जी किसी और ने पढ़ी थी। अच्छा अच्छा, चले खैर होता है ना, मैं तो नहीं रोक सकता किसी को। हाँ ऑब्वियसली है ना, मेरी बुराई नहीं करनी, बाकी खैर है सब बस। हाँ अच्छा, चले फिर मुझे
دو تین خوبصورت سے فراز کے شعر سنا دیجئے. فراز کے شعر سنا دوں اس عمر میں؟ اس عمر میں نہیں, کیا تھا اس عمر میں خوابوں سے دوستی, کیا تھا یار اس عمر میں, کیا تھا وہ اچھی نہیں فراز. ہاں سنا, آپ کو دو شعر سناتا ہوں اس کے بعد میں آپ سے اجازت لوں. جی جی ارشاد. ایکچولی کچھ فراز سے لگاؤ ہے مجھے, کچھ تھوڑا سا کیا نام ہے ان کا, جی جی ارشاد سے نکل گیا, پروین شاکر. اچھا ان سے ہے, ان لوگوں کی طرف کافی رجحان رہا, خاص طور پہ پروین شاکر کی, تو میں نے بہت زیادہ ان کو پڑھا. فراز کہتے ہیں اسی بے وفا بے وفا کی خاطر. واہ یہ جنوں فراز کب تک کی خاطر, یہ جنوں کب تک پڑا, نہیں یہ جنوں فراز کب تک, یہ جنوں فراز کب تک, یہ جو آپ نے کریکٹ, ہاں یہ جنوں فراز کب تک, جس نے تمہیں جو تمہیں بتا دیا, مر جائے گا فراز کی روح کام جائے گی, کیا کر رہے ہیں آپ. اچھا ٹھیک ہے, کسی بے وفا کی خاطر یہ جنوں فراز کب تک, جو تمہیں بھلا چکا ہے اسے تم بھی بھول جاؤ, یہ جدائیوں کے راستے بڑی دور تک گئے ہیں, جو گیا ہے پھر نہ آئے گا, میری بات مان جاؤ. میں نے آپ سے, کیونکہ میں ظاہر ہے میں ریگولر لسنر نہیں ہوں اس پروگرام کا, اور نہ ہی یہ ریڈیو میرے پاس ہوتا ہے, ٹھیک ہے, کہ جب میں مجھے اکثر طرف آنا ہوتا ہے آپ کے برمنگھم کی طرف, میں پروگرام ضرور سنتا ہوں. چلیں بڑی مہربانی ہے سر کی. میں آپ کا نام مجھے چاہیے, شکیل احمد سمتھنگ کچھ, خلیل احمد. میرا نام ہے عاطف مسعود. عاطف مسعود جی, بہت ہی خوبصورت آپ نے نام رکھا ہے. میں نے نہیں رکھا سر, یہ میرا کوئی قصور نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے آپ تو رکھ بھی نہیں سکتے تھے جب میں پیدا ہونے والا تھا نا, میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا اما میرا یہ نام رکھنا, میں پہلے بتا رہا ہوں, میں ایسا نہیں ہوں میں آؤں تو پتا چلے کہ آپ نے کوئی اور نام رکھا ہوا ہے میرا. صحیح کہا آپ نے, سمجھے. فراز ایک ان کا یہ خوبصورت سا شعر ہے نا, ان کا مجھ کا کوئی اچھا نہیں لگا, کیا ہے وہ, مجھ کا کوئی اچھا نہیں لگتا, ہم نام تیرا حصہ ہو تو نام بھی, نام بھی تو اچھا رکھے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, بہت خوبصورت انداز ہے یہ ان کا. چلیں بہت بہت شکریہ آپ کا راشد قریشی, پھر دوبارہ اگر اس طرف کبھی آیا اور آپ کا پروگرام چل رہا ہو. سر فیس بک پر لائیو ہوتا ہے نا, فیس بک تو یوز کرتے ہوں گے, چھپ کے کرتے ہوں شاید, کرتے تو ہوں گے. نہیں مجھے چھپ کے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. نہیں وہ جیسا انسان ہوتا ہے نا, اپنے آپ کو خود مطلب ویسا, خود دوسروں کو بھی ویسے ہی سمجھتا ہے. اچھا تو اس لیے چلیں, بہت شکریہ آپ کا, اللہ حافظ. یہ تھے ہمارے ساتھ راشد قریشی. ایک شخص کو دیکھا تھا تاروں کی طرح ہم نے, ایک شخص کو چاہا تھا اپنوں کی طرح ہم نے, وہ شخص قیامت تھا کیا اس کی کرے باتیں, دن اس کے لیے پیدا اور اسی کی تھیں راتیں, کب ملتا کسی سے تھا پر ہم سے تھیں ملاقاتیں, رنگ اس کا شبابی تھا زلفوں میں تھی مہکاریں, آنکھیں تھیں کہ جادو تھا پلکیں تھیں کہ تلواریں, دشمن بھی اگر دیکھیں سو جان سے دل ہاریں, کچھ تم سے وہ ملتا تھا باتوں میں شباہت تھی, ہاں تمہیں سا تو لگتا تھا شوخی میں شرارت میں, لگتا بھی تمہیں سا تھا دستور محبت میں, وہ شخص ہمیں ایک دن اپنوں کی طرح بھولا, تاروں کی طرح ڈوبا, پھولوں کی طرح ٹوٹا, پھر ہاتھ نہ آیا وہ, ہم نے تو بہت ڈھونڈا, ایک شخص کو چاہا تھا اپنوں کی طرح ہم نے, ایک شخص کو دیکھا تھا تاروں کی طرح ہم نے, وہ شخص ہمیں ایک دن اپنوں کی طرح بھولا. جی یہاں پر لائن پہ کون ہے؟ ہیلو جی السلام علیکم, ملک نصیر بات کر رہا ہوں اٹلی سے. سر وعلیکم السلام ملک نصیر, کیا حال ہے آپ کے؟ جی میں بالکل خیریت سے ہوں. آپ کا پروگرام سنا, میں پیرس میں تھا ایاز صاحب کے ساتھ. اچھا یہ بڑی خوبصورت نظمیں آپ نے پڑھی اس دن, ہم اکٹھے ہی تھے اس دن. اچھا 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 جی جی ٹھیک ہے. تو پروگرام کے سلسلے میں میں گیا ہوا تھا. جی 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 جی, یعنی کہ آپ کا, آپ بھی شوقین آدمی ہیں. میرے منہ سے نکلنے والا تھا شوقین, پھر میں نے کہا نہیں شوقین ٹھیک ہے. یہ بیماری ہمیں بھی لاحق ہے. بڑا اچھا لگا آپ کی
آواز بھی بہت اچھی ہے اور آپ کی پروناؤنسنگ بڑی اچھی ہے, بڑا مزہ آیا پھر آپ کے وہ ایاز کی کچھ چیزیں آپ نے پڑھی تھی, جی خوبصورت. جی جی جی, تو آپ آپ کیا لکھتے ہیں ذرا, آج آپ بھی میدان میں آئیے نا تاکہ ہمیں پتا چلے کہ آپ کتنے پانی میں. بس یہ تو ایک ایسا شعبہ ہے کہ جس میں آپ اپنا تعین کرنا تو بہت مشکل ہے, بلکہ کسی کا بھی بہت مشکل ہے. بالکل, کوئی سارے اسٹوڈینٹ ہیں, میں بھی اسٹوڈینٹ ہوں, تھوڑا سا چھوٹا سا اس میں. صحیح صحیح صحیح, نظم بھی لکھتا ہوں. تو آج کیا سنا رہے ہیں ہمارے پروگرام میں, ہمارے پاس صرف 3 منٹ باقی رہ گئے. آپ بتائیں, ایک چھوٹی سی نظم ہے پھر میں وہ سنا دوں. جی بالکل, کیونکہ میرے پاس خبریں آنے والی ہیں تو پھر مجھے لائن بند کرنی پڑے گی. میں ایک دو منٹ کی چھوٹی سی نظم ہے وہ آپ کی نظر کرتا ہوں. اسے تحریر ہونا آ گیا ہے. واہ, اسے تحریر ہونا آ گیا ہے, کبھی لفظوں میں ڈلتی ہے کبھی حرفوں کے گھنگرو پاؤں میں باندھے, وہ نظموں میں کھنکتی کبھی غزلوں میں گاتی ہے, اسے تحریر ہونا آ گیا ہے. کیا بات ہے, کبھی لفظوں میں ڈھلتی ہے کبھی حرفوں کے گھنگرو پاؤں میں باندھے, وہ نظموں میں کھنکتی کبھی غزلوں میں گاتی ہے, اسے تحریر ہونا آ گیا ہے. اگر انکار کی خو ہو پھر وہ نرم سے لہجے سخن کے ڈھونڈ لیتی ہے, کبھی اقرار کا دل ہو تو پھر وہ مبہم سے لفظوں کا آنچل ہو لیتی ہے, کبھی غصے میں آنا ہو تو خاموشی کے مصروں میں وہ خود کو ڈھال لیتی ہے. کیا بات ہے جی, مجھے لگتا ہے میری ساری تحریریں اسی کی ہیں کیونکہ اسے تحریر ہونا آ گیا ہے. واہ, بہت اعلیٰ, بہت اعلیٰ, بہت اعلیٰ. ملک نصیر صاحب, آپ سے انشاءاللہ رابطہ رہے گا, اور اچھا پڑھا ہے آپ نے اور کافی اچھا لکھا ہے, زبردست. بہت شکریہ, بہت شکریہ جی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے اٹلی سے ہمیں فون کیا. اللہ حافظ, اللہ حافظ. یہ تھے ہمارے ساتھ اٹلی سے ملک نصیر صاحب. میرے پاس ایک چھوٹا سا کمرشل ہے اور اس کے بعد پھر ملتے ہیں. اپنا ایاز بھائی, ملک نصیر صاحب سے بھی رابطہ کروا دیں ذرا, تاکہ ان کا بھی کچھ کلام شلام ہمارے پاس آ جائے. اور 10 روپے فی غزل لیتا ہوں میں, آپ کو پتا ہے, تھوڑی نہیں بہت زیادہ. کیا ابھی کیا پڑھ رہا ہوں میں, یہ کون کون میسج کر رہا ہے مجھے, یہ کیسے فیس کرتے ہیں. بس یار کیا بتاؤں, نہ پوچھے. پریشان نہ ہوں, اپنی گولڈ کی جیولری رکھ کر آپ ڈی ڈی جیولر آسانی سے پیسے لے سکتے ہیں, تو آج ہی ڈی ڈی جیولرز کو کال کریں. تحریر ہونا آ گیا ہے. ڈی ڈی جیولرز, سٹریٹفورڈ روڈ, برمنگھم, 0121-772-5137. اچھا, ان کو کہیے گا اپنا, ملک نصیر صاحب کو, کہ اپنا نام اور آپ کا ریفرنس ضرور لکھ دیں جب مجھے میسج کریں, تاکہ مجھے پتا ہوگا کون ہے, ورنہ میں میسج بہت سارے آتے ہیں تو تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے لفٹ کرانا. جویریا تبسم, او تیرے کی خبریں نکال دیا میری. Theresa May under pressure from Brexiteers in her cabinet to Theresa May under pressure aa gayi bhai. It's still 5 senior ministers are privately working together to try to persuade the prime. Kya banega ye Brexit ka, pata hai aap logo ko kuch? Ustad Tahir hona aa gayi hai bahut. Munfarid Ghazal, so I'm absolutely committed to getting the Brexit that 17.4 million people voted for. Asal mein main kafi masroof aadmi hoon, aur agle 3-4 din to main khair bilkul sar khushani ki fursat nahi hogi, اور نہ ہی میرے پاس انٹرنیٹ ہوگا. میری جو ورلڈ سم ہے وہ چل ہی نہیں رہی ہے, پتہ نہیں کیا مسئلہ ہو گیا اس کو. تو وہ اس لیے ابھی میں جب یہ 3 دن کے لیے جب میں باہر جا رہا ہوں تو شاید میرا رابطہ نہ ہو پائے. جہاں پہ میں کسی ہوٹل میں رک رہا ہوں شاید, تو وہیں پہ جو ہوگا وہ رابطہ ہوگا شاید, جب اگر وائی فائی ہوا, کیونکہ ہرگاڑا میں میں ایجپٹ پہلے بھی جا چکا ہوں, وہاں پہ انٹرنیٹ کا بہت بڑا مسئلہ ہے اور وہ آج تک ہے. میں نے ابھی بھی جس ہوٹل میں ہم ٹھہر رہے ہیں, جس ریزورٹ میں, وہاں پر میں نے ریویوز پڑھے ہیں اس ریزورٹ کے, وہاں پر بھی ان کا مسئلہ ہے انٹرنیٹ کا. تو اس وجہ سے میں آپ لوگوں سے تھوڑا سا رابطہ نہ ہو سکا, تو اس کے لیے میں پہلے سے بتا دوں.
ये कौन सी है? चिट्ठी ना कोई संदेश, बहुत खूब। इसके साथ में कुछ करता हूँ, सुनते हैं। बर्फ के सांचे में ढल गया वो शख्स जिसको देख जिसको छू कर मेरा हाथ जल गया। रुक रुक के सोच सोच कर चलता रहा वो साथ, फिर यूं हुआ कि दफतन रास्ता बदल गया। अरे वाह, दफतन, क्या क्या किसने लिखा है यार, ये क्या अल्फाज इस्तेमाल कर दिए इसमें, क्या लफ्ज यूज कर दिया है इसमें। फिर यूं हुआ कि दफतन रास्ता बदल गया। आप देख रहे हैं, that's the latest Amani choice. Across the Midlands on 1296 AM, this is Radio XL. 1296 AM, Radio XL. This is ridiculous. I just can't afford the new parts for my BMW. Why don't you try KMS? They offer a full range of Mercedes, BMW, Volkswagen and Audi parts. Affordable, with excellent availability. Buy over the counter or just order online. They even offer free delivery for trade in the Birmingham, Leicester and London areas. That's brilliant. What's the phone number? Simple. 0121-753-3000. Grish Kumar Singh, बहुत खूब, बहुत शुक्रिया आपका। आकिब सफी पक ही रील पक पी ए के एच आर डब्ल्यू एल पक रील, कई दफा पढ़ लो मैं। एनी वे, मजा आ रहा है नहीं आ रहा, सो जाओ जाके। अरे कहता कौन है उन लोगों को जागने के लिए यार, भाई मुझे तो मेरा तो मीटर चल रहा है, मुझे तो नोट मिल रहा है, तुमको क्या मिल रहा है, सो जाओ जाके जी। रेडियो एक्सल से मौसम की सूरत हाल, मौसम मिला जैसा रहेगा, हल्की हल्की सी हवाएं होंगी और कहीं कहीं हल्की हल्की सी बारिश भी होने के इम्कान हैं। टेम्परेचर रहने वाला है 6 से 10 सेंटीग्रेड के दरमियान में। जी हाँ, रेडियो एक्सल में एक दफा फिर से मैं आपको कहूँगा खुशामदीद। मुझे कहते हैं आतिफ मसूद और आप सुन रहे हैं रेडियो एक्सल 1296। दुनिया में सबसे ज्यादा सुना जाने वाला और सबसे ज्यादा देखा जाने वाला रेडियो, रेडियो एक्सल 1296। 12:03 हो चुके हैं, प्रोग्राम का ये तीसरा और आखिरी घंटा है। तारीख बदल चुकी है, 17 तारीख को प्रोग्राम शुरू किया था और अब 18 हो गई है। 18 तारीख 11वां महीना 2018, हफ्ते और इतवार की दरमियानी शब में हमेशा की तरह आज भी मैं यानी कि आतिफ मसूद आप लोगों की खिदमत में हाजिर। चांदनी रात थी और आलमे तन्हाई थी, बल्कि इसको रहने देते हैं। मेरी चाहत की बहुत लंबी सजा दो मुझको, दर्बे तन्हाई में जीने की दुआ दो मुझको। फन तुम्हारा तो किसी और से मंसूब हुआ, कोई मेरी ही गजल आके सुना दो मुझको। हाल बेहाल है, तारीख है मुस्तकबिल भी, बन पड़े तुमसे तो माजी मेरा लौटा दो मुझको। आखिरी शमा हूं मैं बज़्मे वफा की लोगो, चाहे जलने दो मुझे या फिर बुझा दो मुझको। खुद को रख के मैं कहीं भूल गया हूं शायद, तुम मेरी जात से एक बार मिला दो मुझको। मेरी चाहत की बहुत लंबी सजा दो मुझको, कर्बे तन्हाई में जीने की दुआ दो मुझको। फन तुम्हारा तो किसी और से मंसूब हुआ, कोई मेरी ही गजल आके सुना दो मुझको। कोई संदेश ओ चिट्ठी न कोई संदेश। अरशद नासिर साहिल, वाह क्या बात है, अरशद नासिर। अच्छा ये तो मलिक नासिर थे, वो अरशद नासिर, मैंने कहा शायद वो आ गए यहाँ पे। 5 सुबह के कराची में भाई। परवेज इकबाल, सलाम ब्रो, हाउ आर यू, नाइस सॉन्ग, ओल्ड सॉन्ग। अच्छा बहुत शुक्रिया, मैं ठीक हूँ। अच्छा जब तक अजान नहीं होती मेरा तुम्हारा साथ। अच्छा ठीक है, जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए। तुम्हारे कदमों की खाक लेकर,
ارشد نذیر ساحل نا یہی تو پڑھا میں نے, غلط پڑھا ہے کیا؟ جویریا تبسم, واہ جی واہ. تمہارے قدموں کی خاک لے کر جو اپنی آنکھ, یار یہ میری مجھے کو بھیج دیتے ہیں ہم لوگ, یہ بڑا غلط ہے. جو اپنی آنکھوں سے میں لگا ہوں, زبردست تھا بھائی. کیا ہو گیا؟ آپ روز پروگرام کرتے ہیں؟ نہیں بھائی, میرے پاس اور بھی دکھ ہیں. ایاز بھائی کا کلام پچھلے پروگرام میں سنا, بہت لطف آیا. بھجن اگلے پروگرام ایاز بھائی اسپانسر کر رہے ہیں پورے 3 گھنٹے کا, وہ پتا ہے. اچھا وہ تو ملک ناصر صاحب تھے, آپ بھی کس نام کو کیا نام بول رہے ہیں؟ ہاں نا سوری, وہ بھائی وہ میرا قصور نہیں ہے, میں صبح 6 بجے کا جا رہا ہوں. 6 نہیں, اب تو 7:15 بج رہا ہے, 7 بجے مغرب ہوتی ہے, میں 7:15 کا الارم لگایا ہوا ہے میں نے اب. ہاں 7:15 کا, تو 7:15 بجے جاگ جاتا ہوں میں صبح. پہلے میں 6 بجے جاگتا تھا, نماز پڑھتا تھا, اس کے بعد پھر میں 1 گھنٹہ اپنے واٹس ایپ کے لوگوں کو جو میرے گروپس ہیں ان کو ٹائم دیتا تھا 1 گھنٹہ. پھر 7 بجے تک میں ٹائم دیتا تھا ان کو, 7 سے لے کے 8 بجے تک پھر سوتا تھا میں. بڑی زبردست نیند آتی ہے اس ٹائم پر نا, اور بڑے زبردست خواب بھی آتے ہیں, عجیب عجیب خواب آتے ہیں, عجیب قسم کے نا. صبح آپ جب فجر کے بعد تھوڑی دیر بعد جب سوتے ہیں تو خواب بڑے کمال کے آتے ہیں, اور وہ یاد رہتے ہیں خواب آپ کے. اور آپ جو اٹھتے ہیں بھائی یہ کیا دیکھ رہا تھا میں, مطلب عجیب عجیب نا. ایک دن میں دیکھا میری پریٹی زندہ سے شادی ہو گئی میری. ابھی میں نے کہا میں نے کبھی اس کا نام بھی نہیں لیا, نہ میں نے اس کی کوئی فلم دیکھی نہ کچھ. بھائی پریٹی زندہ سے شادی ہو گئی میری, بتائیں. صبح کا خواب تھا یہ, فجر کے بعد جب سویا ہوں میں, پریٹی زندہ سے شادی ہو گئی. ہم گھوم رہے پتہ نہیں کہاں, اٹلی میں نا کہیں, بڑی زبردست قسم کی. میں پڑھا ہوں بڑا پتہ نہیں کیا نا, میں نے کسی کو بتایا بھی نہیں. میں نے کہا یار بتاؤں گا تو وہ پھر لوگ بولیں گے یار وہ مطلب یار عجیب آدمی ہو. مطلب لوگوں کا یہ خیال نا کہ جو آپ سوچتے ہیں ویسا خواب آتا ہے, تو نہیں ایسی بات نہیں ہے. آپ کچھ بھی نہ سوچ رہے ہو خواب آپ کو عجیب سا آ جائے گا کبھی کبھی. ہاں مطلب شکر کریں خالی شادی ہوئی تھی, رخصت ہی نہیں ہوئی بھائی, آنکھ کھل گئی میری. ٹائم کم تھا نا, 8 بجے اٹھنا تھا, 8 بجے پھر آرام بچ گیا سالا, تو پھر اٹھ گیا میں. تو میں نے کہا یار پھر میں سوچ, میں نے کہا الارم نہیں لگاتا میں نا, کبھی کبھی اچھے خواب بھی آ جاتے ہیں تو ان کو پورا تو کر لے گا کم سے کم, لیکن وہ بس بیچ میں ہی رہ جاتی ہیں بات ساری. چھڈو جی, ہنس رہے ہیں یار آپ لوگ, یار میرے مذاق اڑا رہے ہیں یار, میرا خواب ادھورا رہ گیا, آپ ہنس رہے ہیں یار. بتائیں, ایک دن میں نے پتہ نہیں کیا خواب دیکھا, میں پتہ نہیں کہاں پہنچا ہوں, میں پتہ نہیں بڑے عجیب عجیب خواب دیکھتا ہوں میں. آپ کی فیوریٹ فیوریٹ ہوگی وہ, نہیں بریٹش زندہ میری کبھی بھی فیوریٹ نہیں رہی ہے, کبھی بھی نہیں رہی میری. وہ رہی ہے فیوریٹ کسی زمانے میں, کیا نام ہے اس کا, کترینہ کیف رہی ہے. ہمارے یہاں پر سب آئے ہیں سالی, آج تک کترینہ نہیں آئی. میری اس سے ملنے کی بڑی خواہش تھی, اب نہیں رہی, لیکن کسی زمانے میں میری, میں سوچتا تھا کہ یار کترینہ, میں جب بھی کبھی یہاں ہمارے آتے تھے نا پروموشن کے لیے جتنے بھی آتے ہیں آرٹسٹ وغیرہ انڈیا سے, تو میں ہمیشہ سے دیکھتا ہوں یار کترینہ ہے کہ نہیں ہے اس میں, تو کترینہ سے ملنے کا مجھے شوق تھا. لیکن جب سے اس نے وہ کی نا, جب وہ دل, وہ شاہ رخ خان کے ساتھ جو اس کی فلم, اس میں چمیاں چاٹیاں کر لیں, اس نے میرا دل توڑ دیا اس نے. اس کے بعد پھر میں نے اس کو نا اپنی لسٹ میں سے نکال دیا, اور اب کوئی بھی نہیں ہے میری فیوریٹ, بس جو ٹھیک ہے وہ ٹھیک ہے بس. مجھے وہ بڑی اچھی لگتی ہے, وہ نہیں ہے وہ جس کے ابا بھی اس میں تھے نا, انوشکا نہیں ہے, وہ ہے یار وہ بڑی چوڑی سی ہے, وہ بالکل مردوں والی اس کی جسامت, اس کا نام کیا ہے, اس کا باپ بھی ہے نا وہ, خاموش وہ والا. اب رخصتی والا نہیں یار, چٹھی نہ کوئی سندیش, جانے وہ کون سا دیش جہاں تم چلے گئے. 12:10 ہو چکے ہیں اور آپ سن رہے ہیں ریڈیو ایکسل 1296. اب جب یہ جس وقت یہ غزل چل رہی تھی, اس وقت میں اپنے فیس بک کے جتنے میرے فالوورز ہیں ان سے بات چیت کر رہا تھا, تو ایسی باتوں میں خواب کا ذکر آیا. تو میں نے بتا رہا تھا کہ پچھلے دنوں میں نے
صبح کے ٹائم میں سویا تقریباً ایک آدھ گھنٹے کے لیے, تو بھائی پریٹی زنٹا سے میری شادی ہو گئی تھی خواب میں. تو 8 بجے الارم بج گیا, ابھی چل رہی تھی شادی الارم بج گیا. 8 بجے اٹھنا ہوتا ہے, پھر تو تیار ہونا ہوتا ہے, پھر کام پہ آنا ہوتا ہے. ایمی رخصتی بھی نہیں کرنی تھی. ایک تو یہ شادیوں کی جو رسمیں ہوتی ہیں نا بہت بڑی بڑی ہوتی ہیں بھائی, یہ چھوٹی ہوتی نا رسمیں اگر تو رخصتی بھی ہو جاتی, لیکن وہ بس پتہ نہیں کیا نصیب ہوئی. وہ تو خوشبو ہے ہوا. اب میں اپنی ہنسی کو کیسے کنٹرول کروں. چلیں, وہ تو خوشبو ہے ہواؤں میں بکھر جائے گا, مسئلہ پھول کا ہے, یہ پھول کدھر جائے گا. ہم تو سمجھے تھے کہ ایک زخم ہے بھر جائے گا, کیا خبر تھی کہ رگے جا میں اتر جائے گا. وہ ہواؤں کی طرح خانہ بجا پھرتا ہے, ایک جھونکا ہے جو آئے گا اور گزر جائے گا. وہ جب آئے گا تو پھر اس کی رفاقت کے لیے موسم گل میرے آنگن میں ٹھہر جائے گا. آخرش وہ بھی کہیں ریت پہ بیٹھی ہوگی, تیرا یہ پیار ہے, تیرا یہ پیار بھی دریا ہے اتر جائے گا. وہ تو خوشبو ہے ہواؤں میں بکھر جائے گا, مسئلہ پھول کا ہے, یہ پھول کدھر جائے گا. سمندر سارے شراب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے, گناہ نہ ہوتے ثواب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے. کسی کے دل میں کیا چھپا ہے یہ بس اللہ ہی تو جانتا ہے, دل اگر بے نقاب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے. تھی خاموشی فطرت ہماری جو کچھ برس نبھا گئے ہم, ہمارے منہ میں بھی جواب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے. ہم اچھے تھے پر صدا ان کی نظر میں برے رہے, ہم جو سچ مچ خراب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے. سمندر سارے شراب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے, گناہ نہ ہوتے ثواب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے. ایک عدد اور کمرشل کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر ملتے ہیں. اب آپ لوگوں کے ساتھ بات چیت ہوگی بھائی سہیل. سہیل بھائی اب آپ لوگوں کے ساتھ بات چیت ہوگی, اتنی دیر رات گئے تمہارے ساتھ کیوں ہو پا گئے. Plus on-site car parking for over 70 cars. We are Second City Suite, 100 Sherlock Street, Birmingham. 0796-165-3081. Javed, oh no, sorry, Javeria. Kya ho gaya mujhe? فیصل اگرال اگرال بہت حالات ہے بھائی, بہت شکریہ. ارشد ناصر یار بھوک لگ رہی ہے مجھے, چٹھی نہ کوئی سندیش پلیز اس کے ساتھ, یعنی بیک پہ ہلکی ہلکی سی غزل تشنہ کی. ٹھیک ہے سر, آپ ٹینشن ہی نہ لیں. اگلے ہفتے اگر میں یہاں ہوا تو یار آپ لوگ پتہ نہیں کہاں چلے آتے ہیں, آپ لوگ یار پتہ نہیں کہاں چلے آتے ہیں, وہ چھوڑیں میرا دل ٹوٹ جاتا ہے. اتنی محنت کرتا ہوں میں آپ لوگوں کے لیے. سہیل فرسٹ ٹائم سر آپ کو جوائن کیا ہے, آئی ایم فرام جوہانسبرگ ساؤتھ افریقہ سے. اچھا ویری گڈ یار سہیل بھائی, بہت مہربانی آپ کی یار, پہلا امپریشن ہی پیڑا پہ گیا تھوڑے تھے ہے نا. کچھ باتیں محسوس کی جاتی ہیں کہیں نہیں جاتی. عاقف غنی واہ جی واہ, اچھا کون سی باتیں بھائی ایسی جو محسوس کی جاتی ہیں کی نہیں جاتی.
مجھے محسوس ہوتا ہے کہ میرے دل کے دروازے پر تمہاری یاد کی دستک میں وہ شدت نہیں باقی. پلیز پلے دا غزل آن آور پیج ایز ویل. فیصل عباس, کون سی غزل؟ وی آر اسٹل ہیئر, جویریہ تبسم. سبحان ایاز, ساحل بھائی ویلکم, ناصر احمد. یہ جو ہلکا ہلکا سرور ہے, یہ جو ہلکا ہلکا, خود ہی گایا تو میرے پاس ہے تو نہیں. ویسے ویسے میں کچھ بھی لگا سکتا ہوں. ویسے میں کون سی غزل سنیں گے, سنائیں ذرا بتائیں یار. وہ سناتا ہوں میں آپ کو, ایک سیکنڈ رکو میں بتاتا ہوں, میں کچھ کرتا ہوں, ایک سیکنڈ رکو. سسٹم میرے پاس سارے رکھے ہوئے ہیں لیکن میں نا میں غزلوں غزلوں کے چکروں میں پڑھتا نہیں ہوں. سسٹم میرے پاس سارے رکھے ہوئے ہیں, ابھی چیک کر لیتے ہیں کہ جانے محفل تیری ہر بات ہر انداز نیا. ارے چل گئی, بہت بہت کمال کی غزل سنانے والا ہوں میں آپ کو اب, ٹھیک ہے؟ بہت میری پسندیدہ غزل ہے یہ, جانے محفل تیری ہر بات تیرا انداز نیا. ہاتھ سے سہتے جی ہاں, کیسے کیسے حادثے سہتے رہے. بہت ہی خوبصورت سی غزل آپ نے سنی جگجیت سنگھ کی آواز میں, مجھے یقین ہے کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی. اس گھنٹے کے اندر ہم زیادہ تر آپ لوگوں کو غزلیں وغیرہ ہی سناتے ہیں. اگلی جو غزل میں آپ کے لیے پروگرام میں شامل کر رہا ہوں وہ ہے جانے محفل تیری ہر بات ہر انداز نیا. ایک بہت ہی خوبصورت سی غزل ہے اور بہت ہی خوبصورت سے لوگوں کے لیے, یعنی کہ آپ کے لیے, کیونکہ میں جانتا ہوں کہ آپ بہت خوبصورت ہیں. جیسی کومل کایا کلیوں سی ادا, جھومے ڈالی ڈالی ہو رکھیے دل صدا, جانی میں تیری ہر بات ہر انداز نیا, جانی میں تیری ہر بات. جی ہاں, شبنم شمیم ٹائرڈ ہوں میں, تھوڑا سا انسان ہونا بھائی. تین گھنٹے مسلسل آپ لوگوں کے لیے شاعری کرتا ہوں. میر نادر, تیرے در پہ پہچانے تو سانگ لگا دے. نہیں استاد, اس نے میرے پاس ہے نہیں, میں نہیں لگاتا گانا. میں کیوں سنتے ہیں میرے سے گانا یار, شرم کیا تھا اتوار کی رات ہے, اب گانا سن رہے ہیں یار, شرم نہیں ہے, ایسی بات نہیں یار. اچھا تو وہ اپنا میں نے یہ غلطی کر دی ہے. اچھا آج بتائیں ذرا کیسا لگا پروگرام. ہاں جی, پروگرام کیسا لگا وہ تو بتا دیں.
آج کا پروگرام بھرپور رہا, بھرپور رہا, پیٹھی زندگی واضح سن کے ضرور رہا ہے. آپ ہمیشہ ہی بولتے ہو نا, آپ کو بھی اچھا نہیں لگے گا تو پھر کس کو لگے گا. ایک شاعر کی تین غزلیں ایک پروگرام کے اندر پڑھی جا رہی ہیں, ایک وہ آگے خود پڑھ دیتا ہے, چار غزلیں ہو گئی تو اس کو اچھا نہیں لگے گا تو پھر کس کو لگے گا بھائی, یہ بتائیں آپ مجھے. آپ کو تو لگنا ہی لگنا ہے بھیا. اچھا میں نے میرے استاد محترم کہا کرتے تھے سلمان المعظم صاحب, اللہ انہیں صحت والی زندگی دے, کہ یار تم بہت نا منہ پھٹ اور بڑے حاضر جواب ہو. میرے اندر جو کوالٹی انہوں نے مجھے گنوانے کا, سر مجھے بتائیں دوسرے میرے اندر کوالٹیز کیا ہیں. ایک انہوں نے مجھے کوالٹی بتائی کہ یار ایک آپ ہارڈ ورکر بہت ہیں, میں ہارڈ ورک بہت جس کام کے پیچھے پڑ جاتا ہوں نا اس کو تو کر کے چھوڑتا ہوں. اور دوسرا انہوں نے بتایا کہ یار تم نا حاضر جواب بہت ہو, مطلب بہت جلدی تم نے جواب بڑا اچھا آ جاتا ہے. اچھا بھائی تو یہ دو تین انہوں نے کوالٹیز مجھے بتائی تھی. میں نے کہا تھا کہ بیٹا کلاس میں 100 بچے ہوتے ہیں نا, اس میں سے کوئی ایک ہی ہوتا ہے, ایک ایسا ہوتا ہے جو بہت اوپر جاتا ہے, تم ان میں سے ہو. میں نے کہا سر اڈا بھی اتنا پچھا دینا ہوگا. تو وہ انہوں نے نا مجھے میں سمجھو مجھے دعائیں دی ہیں. میں نے ان سے بڑا کچھ سیکھا ہوا بھی ہے. سلمان صاحب ریڈیو پاکستان کا بہت بڑا نام ہے, ہمارے ریڈیو کے مینیجر ہوا کرتے تھے کسی زمانے میں, بڑے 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 وہ لیکچر دیا کرتے تھے, ان سے بہت کچھ سیکھا میں نے. بولنا کیسے, مائک کو کیسے استعمال کرنا ان سے سیکھا تھا. مائک استعمال کرنا آسان کام نہیں ہے, خاص طور پہ ریڈیو براڈ کاسٹنگ مائک استعمال کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. مطلب یہ جو آپ آواز کا ویریشن دیکھتے ہیں نا, جب تک آپ کو پتہ نہ ہو کہ کس طرح سے استعمال ہوگا جب تک آپ نہیں کر سکتے, مشکل ہوتا ہے. آپ دیکھتے ہیں نا کبھی میں ادھر ہو رہا ہوں, کبھی ادھر ہو رہا ہوں, کبھی آگے ہو رہا ہوں, کبھی پیچھے ہو رہا ہوں, کبھی بالکل گھس جاتا ہوں بیچ میں. یہ سب چیزیں ویریشن کریٹ کرتے ہیں. ابھی میں پچھلے سال میں کراچی میں میرا ایک پرانا ریڈیو تھا, تو وہ اس کا مینیجر تھا معروف, اس نے مجھے بلایا, دوست تھا میرا, تو کہنے لگا یار آتے بھائی آ کے ذرا میرے بچوں کو تھوڑی سی کلاس کو لے لو. ان کو میں نے ایک دو گھنٹے کا لیکچر ہم نے وہ کیا, میں نے ان کو لیکچر دیا, ان کو تھوڑا سا ذرا پہلے ان سے باتیں ہوتی کی پوچھا ان سے, اس کے بعد ان کو جب لیکچر دیا تو وہ تو پریشان ہو کہتے ہیں آتے بھائی یہ باتیں ہمیں کسی نے بتائی نہیں آج تک, ہمیں تو پتہ ہی نہیں یہ باتیں. تو مطلب براڈ کاسٹر, میں نے کہا یار آپ براڈ کاسٹنگ کر رہے ہیں تو یہی پتا, پتا تو مجھے سب کچھ ہے لیکن میں خود میں یوز نہیں کرتا. ایک منٹ ہو جی ہاں, جانے محفل تیری ہر بات ہر انداز نیا, بہت ہی خوبصورت سی غزل آپ نے سنی, مجھے یقین ہے کہ یہ غزل آپ کو اچھی لگی ہوگی. ابھی یہاں پر میرے پاس ایک عدد کمرشل ہے اور اس کے بعد پھر ایک اور غزل پروگرام میں شامل کرتے ہیں. جی تو جیریا تبسم فرحان نعیم, فرحان نعیم مائکرو آئی ٹی. ارے فرحان بھائی کمر کے درد کا علاج مل گیا ہے مجھے, مجھے کل نہیں, اب میں جب واپس آ جاؤں گا نا ٹور سے اپنے وینسڈے کو تو مجھے یاد کروانا, ٹھیک ہے؟ کمر کے درد کا علاج بغیر ہاتھ لگائے, سمجھے؟ بہت زبردست. جی ریڈیو ایکسل کی گھڑی میں وقت ہو چکا ہے 12:24, اور اگلی جو غزل ہے وہ غلام علی کی آواز میں ہے. ٹائٹل اس کا پتہ نہیں کیا ہے, آپ خود ہی سن. ہاں تو وہ وعلیکم السلام, کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے, بہت اچھا تھا آج کا پروگرام. اچھا جی تو حسین رانا, کہاں ہو تم چلے آؤ محبت کا تقاضا ہے. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. ٹھیک ہے اپنا فرحان بھائی, میں ابھی پروگرام ختم کرنے کے بعد میں تو جا رہا ہوں اپنے, آپ کو پتا ہے, اس کے بعد پھر وینسڈے کی رات کو آؤں گا میں, تو مجھے یاد کروانا, وہ بڑا بڑا وہ کرامت نسخہ ہے. آتے بھائی لو یو, لو ٹو سی یو. موہی الدین کیا ہے, موہی دی منڈ, تھینک یو. اب اتنے سارے میسیجز کہاں سے آ رہے ہیں بھائی, کیا ہوا, کہاں گم ہو گئے؟ ارے بھیا کہاں گم, یہیں پہ ہے نا, کدھر جانا ہے, تھینک یو. ہے نا وہ بول رہے ہیں, ایاز بھائی کہہ رہے ہیں آج کا پروگرام بہت اچھا ہے, بتائیں ذرا اب آپ کو بھی اچھا نہیں لگے گا کیا؟
सुन यार सजन सुल्तान सजन पहली दफा सुना है क्या आपने परान ओके ये मैं सारी मुझे कर गए हैं मौजें कर गए मौजें ही तो करनी है नहोर किया जनाब नौकर की तो नखरा की रेडियो एक्सल हेलो रेडियो एक्सल हेलो हेलो ओ बोलो हूं हेलो अच्छा बचपन में क्या होता था कि फोन जब वो उठा हेलो ऐसे वाला फोन होता था ना तो फोन आता था ना और कोई बोलता नहीं तो हम 20 दफा हेलो बोलते थे यार शायद कोई लड़की हो बड़े स्टाइल से हेलो हेलो कौन बोल रहे हैं बोलिए ना अब बोल भी देगा हाल है किसको फोन किया किससे बात कर ली है ना ऐसा होता था ना सही समा बांध देते हो भाई अच्छा सुभाम इतनी मुश्किल से नाम पड़ा है अच्छा सही समा बांध देता हूं तभी तो ये 34 बंदे हैं मेरे साथ नेहा प्रांचल प्रांचल क्या हाल है उनके अरे भाई ये टिकटॉक से मुझे जान छुड़ा दोगे किसी तरह से अच्छा प्रोग्राम टिकटॉक पे मुझे फॉलो तो कर लें कि बस ओए क्या हो गया तुम तो जरूर ये देखो यार ये क्या होता रहता है ये जैसे ही खोलो वो आ जाता है सामने मैं तो अपने अकाउंट देखता हूँ खाली 120 फैंस हो गए मेरे 203 हार्ट्स हैं 120 फैंस हो गए बताओ लोगों के वहां पे अच्छा जितनी लड़कियां हैं जितने ठरकी हैं ना वो सारे हर जगह पहुंचे होते हैं टिकटॉक लड़कियों के अकाउंट्स हैं और लड़के उनको फॉलो किए हुए हैं और फॉलो कितने कितने मिलियंस में फॉलो भाई एक वो लड़की आ जाती है सामने वो रैंडमली आते हैं सामने सारे मेरे हिसाब से तो भाई वो लड़की के पता नहीं कितने मिलियन फैंस हैं और कितनी कितनी मिलियन उसकी वो हो जाती हैं और वो फजूल किस्म की हरकतें करती रहती है वो हमारे यहीं की है कहीं की पता नहीं नाम भी नहीं पता मुझे उसका मैंने तो किसी को भी फॉलो नहीं किया मैंने ये वाला डायलॉग बोला आज मैंने खुद बनाया है जिसकी आंखों में आंखें डाल के मैं बात बोल सकता था वो मेरे बराबर थी मैं उसके बराबर अगर उसके साथ होता ना तो जिंदगी बराबरी की कटती पर जिंदगी काटनी किसे थी काटनी किसे थी ये डायलॉग अच्छा लगा मैंने ऐसी ना तोते की फोटो लगा के मैंने ये चढ़ा दिया अब उस पे लोगों ने बहुत वो किया भाई किया भी है कि नहीं अरे मेरी एक वीडियो मैं वो खा रहा था आइसक्रीम खाते हुए ना ये वाली वीडियो मैंने लगा दी वो करके ना उसको बहुत सारे वो मिल गए वो क्या कहते हैं उसको व्यूज वो 3.2K ये पता नहीं चक्कर क्या होता है मैं तो मतलब पता ही नहीं मुझे आलमदीर ये कैसा नाम है गजल बताए ना कोई यार नुसरत की कौन सी लगाऊं भूख लग रही है अपना क्या नाम है इसका फरहान भाई जाग रहे हैं तो यार कुछ खाना उन्हें खिला दें यार غلام علی کی بہت ہی خوبصورت سی آواز میں آپ نے بہت ہی کمال کی یہ غزل سنی اور مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ غزل اچھی لگی ہوگی وجود اپنا نہ روح اپنی بس ایک تماشا یہ زیست ٹھہری نہ دل لگی میں سکون پایا نہ عاشقی میں قرار پایا نہ وصال لمحے یہ راس آئے نہ ہجر ہی ہم گزار پائے عجیب چاہت کے مرحلے ہیں نہ جیت پائے نہ ہار پائے
न तेरी यादों की धुन उतरी, न दिल के दामन को झाड़ पाए, न आंखें ख्वाबों को ढूंढ पाई, न ख्वाब आंखों को ढूंढ पाए। अजब तमाशा ये जीस्त ठहरी, वजूद अपना न रूह अपनी। सुरखाब क्या खरीदे, असबाब क्या खरीदे, फितरत फकीर जैसी अलकाब क्या खरीदे। ले जा उठा कर इनको, सौदा नहीं है मुमकिन। जिस आंख में न नींदे वो ख्वाब क्या खरीदे। बेकार अश्क लेकर सहरा गया था मजनू, जो बूंद को तरसता सैलाब क्या खरीदे। बाजार है ये दुनिया, हर शय पे जी ये आए, एक कश्मकश अजब है बेताब क्या खरीदे। माना जमी है तेरी, पर सोच ले तू नादा, जब आसमान तेरा महताब क्या खरीदे। आदत चलन तरीके ये इश्क खाक बदले, जाहिल हो जो अजल का आदाब क्या खरीदे। सागर समंदरों की क्या मिन्नतें करे तू, साहिल तुझे डबोए गर्दाब क्या खरीदे। सुरखाब क्या खरीदे और असबाब क्या खरीदे, फितरत फकीर जैसी अलकाब क्या खरीदे। 12:32 सुनते हैं कि बर्फ के सांचे में ढल गया वो शख्स जिसको देखकर मेरा हाथ जल गया। रुक रुक के सोच सोच के चलता रहा वो साथ, फिर यूं हुआ कि दफतन रास्ता बदल गया। अलमदार आप मुझे देख रहे हैं, बहुत शुक्रिया आपका। सुरूर तो चल जाना, क्या हो गया यार, कोई फोन कर रहा है लेकिन फोन नहीं कर रहा। चलो जी, ये भी हो गया, ये भी हो गया, चलो हो गया, सब हो गया। कुछ लोग ऐसे होते हैं। रेडियो एक्सल, हेलो, सलाम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ जी। कौन जी? मैं शाजिया बोल रही हूँ। कौन बोल रही? शाजिया जी। शाजिया फरमाइए जी। जी आपका फोन बहुत अच्छा होता है, मैं हर हफ्ते सुनती हूँ। अच्छा, हर हफ्ते सुनती हैं? क्यों भाई? हर हफ्ते अच्छा क्यों सुनती हैं? छुट्टी कर लिया करें किसी हफ्ते, एक हफ्ता छुट्टी कर लिया करें जी। अच्छा, हर हफ्ते सुनते हैं, बहुत शुक्रिया आपका मेरी बहन जी। जी आज भी बहुत अच्छा था, भी बहुत अच्छे थे। तो कहाँ से बात कर रही हैं? बर्मिंगम में। किस जगह से जी? बर्मिंगम में किस जगह से? डडली में। रोड कौन सी है? कौन सी रोड? मजाक कर रहा हूँ मैं, कौन सा आ रहा हूँ। आप बहुत दूर हैं मुझसे, लेकिन दूरी तो दिलों की होती है ना, लाइन मार रहा हूँ। अच्छा चले, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। शाइस्ता नाम बताया? शाजिया। अच्छा, क्या शाजिया? हाँ हाँ। चलिए मेरी बहन, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ओके ठीक है, अच्छा लगा आपसे बात करके। ओके अच्छा, मैं लड़कियों के फोन से थोड़ी सी जान जाती है मेरे से। तुम्हारी आवाज बहुत अच्छी है और शेर भी अच्छा बोल, अच्छे लगते हो तुम मेरे दोस्त। के हाल है तुम्हारा? मैं ठीक हूँ जावेद, बस तुम जवेरिया। यार मैं जावेद क्यों बढ़ रहा हूँ? जवेरिया को लव रोड नहीं, मजाक कर रहा था। ला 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 हे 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 हे। अच्छा सज्जाद अली का नया गाना है ना, लगाया दिल। This is another one of my favorite things right here, tangerines. And now we are entering the room where Mona Lisa is. बहुत कमाल की वीडियो बनाई है इसने। क्या मसला है? लगाया दिल बहुत पर दिल लगाने लगाया।
वो पहली जिस वैशत यहाँ मेरहा। अच्छा भाई वो ऐसा करें, फैजान मुगल, सुना है याद करते हो कि जब भी शाम ढलती है। हसनैन राणा, अब क्या सोचें क्या होना है, जो भी होना था चलो। अच्छा सुने, वो मैं ये कह रहा था कि भाई जो लोग भी मेरे ग्रुप्स में हैं, अगर मेरी वीडियोस आपको 3 दिन तक ना मिले तो आप मत कहना शुरू कर देना कि वीडियो नहीं मिल रही, चूँकि मैं 3 दिन के लिए इंग्लैंड में मौजूद नहीं हूँगा, लिहाजा और मेरी जो सिम है, जो मेरी वर्ल्ड सिम है, वो नहीं चल रही है किसी वजह से, पता नहीं क्या मसला है, शायद बिल विल नहीं पे किया होगा उन्होंने, तो इस्तेमाल में करूँ बिल ये पे करो, ये भी तो देखें आप। तो क्या है कि इस वजह से हो सकता है कि मैं अपने अपने जो ग्रुप्स हैं मेरे, उसमें मैं कोई रबते में ना रह सकूँ, तो उसके लिए मैं पहले से बता दूँ आपको, ठीक है। और जिस रिजॉर्ट में जाकर मैं ठहर रहा हूँ, वहाँ पर मैंने रिव्यूज़ पढ़े हैं कि वहाँ का इंटरनेट की सर्विस इतनी अच्छी नहीं है, वहाँ इंटरनेट यूज़ करने के लिए आपको लॉबी में आना पड़ता है, रूम्स में इंटरनेट नहीं है, तो इस वजह से वो है, वो 5-स्टार किस्म का वो है रिजॉर्ट है। लेकिन आप लोग मेरे व्हाट्सअप पे बंधे रहिएगा मेरे साथ, और फेसबुक पर भी नोटिफिकेशन ऑन रखिएगा अगर मैं किसी अच्छी जगह पे हर गार्डन में जाऊँगा। एक दिन मेरी मीटिंग्स हैं, वो मतलब मंडे को मैं थोड़ा सा बिजी होऊंगा, ट्यूसडे और वेनसडे 2 दिन है हमारे पास, इन 2 दिनों में हमने वहाँ पे थोड़ा सा ज़रा हल्ला गुल्ला करना है। बीचेस बहुत अच्छे हैं, दरियाए नील जो जिसका नाम आपने सुना है, झेलम जा रहे हो भाई? नहीं, झेलम तो मैं जा रहा हूँ 28 तारीख को, हाँ 26 तारीख को मैं जा रहा हूँ टर्की इस्तंबुल, और उसके बाद वहाँ से फिर आगे हो गया कंफर्म कि आगे मैं झेलम जा रहा हूँ, इस्लामाबाद जाऊँगा, वहाँ से कुछ दिन झेलम, और फिर मैं कुछ दिनों बाद वापस आ जाऊँगा। हसनैन राणा, हाँ यही मैं बोलूँ कि ये क्यों आ रही है। सर गज़ल सेंड की थी, रीड तो करो, कौन सी वाली भाई? गज़लें मैं नहीं कर सकता ना रीड, ये तो मसला है मेरे साथ। कुछ गज़ल हमारे लिए अपनी नहीं, इटली आ जाएं जनाब, टिकट करा दें, आ जाऊँगा, है ना। एक पेरिस बुला रहा है, एक इटली बुला रहा है, एक जर्मनी बुला रहा है, एक कनाडा बुला रही है आंटी, एक यूएसए बुला रहा है ना। मलिक नासिर नसीर, सॉरी, अच्छा आप वही इटली से ना, अच्छा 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 आप हैं वो, सही है सही है सही है सही है, सही है। लगाया दिल बहुत पर दिल लगाने तेरे जैसा, तेरे जैसा, तेरे जैसा कोई हमको मिला नहीं। लगाया दिल बहुत पर दिल लगाने। वो एक तो हमेशा मेरे साथ हैं जो बड़े बड़े पोएट, अच्छा ये बड़े पोएट नहीं है भाई, मैं आपको साफ सी बात बता दूं, ये दिल के बड़े हैं, ये वैसे बड़े पोएट होना हो, ये दिल के बहुत बड़े हैं जो साथ हैं। जो बड़े पोएट्स होते हैं ना, जो अपने आप को बड़ा समझते हैं, वो फिर साथ नहीं होते, वो होते हैं वो छुप छुप के होते हैं। आपको क्या बताऊं, मैं बहुत बड़े बड़े पोएट भी मुझे सुन रहे होते हैं और देख रहे होते हैं, लेकिन ना वो कोई कमेंट करते हैं, ना वो कोई किसी किस्म का मैसेज करते हैं, ना कॉल करते हैं, कुछ नहीं करते, वो चुप करके सुनते हैं, बाद में मुझे बताते हैं हमने देखा था, हाँ बस ठीक, बस ये होता है, ठीक है ना। तो 2 तरह के लोग होते हैं, तो वो जो होते हैं फिर उनका जिक्र भी नहीं होता, फिर वो अपने अंदर ही वो बहुत बड़े होते हैं, वो सिर्फ वो फिर अपने अंदर ही बड़े होते हैं, वो जितने बड़ी बड़े मर्जी हो जाएं, लेकिन जो मतलब अच्छे होते हैं, जो अच्छे होते हैं, जैसे हमारे पास जो प्रमोशन के लिए आते हैं ये एक्ट्रेस वगैरह एक्ट्रेसेस वगैरह आती हैं, जो अपने अंदर ही बड़ा होता है, फिर वो अपने अंदर ही बड़ा रहता है, फिर हम उसको लिफ्ट नहीं कराते, वो अपने पैसे देता है, अपनी प्रमोशन करता है, चुप करके चला जाता है। लेकिन जो जो घुल मिल जाता है, जो हमसे अच्छी दोस्ती कर लेता है और अच्छे तरीके से पेश आता है, भरम नहीं कराता हमें, उनकी प्रमोशन हम करते हैं टिका के,
ہمارے پاس انڈین جتنے بھی اسٹارز آتے تھے نا تو وہ بڑے ہمبل ہوتے تھے, بڑے جناب صحیح طریقے سے ملتے ہیں. وہ ایک آ گیا بھائی ایک دن, کیا نام تھا اس کا, اجے دیوگن. آپ میں سے شاید جنہوں جو لوگ مجھے بہت دیر سے فالو کر رہے ہیں, پچھلے سال کی بات ہے, اجے دیوگن صاحب کے نخرے ہی نہیں پورے ہو رہے بھائی, وہ تو سیدھے میں بات ہی نہیں کر رہے وہ. ہم نے بولا اچھا بھیا نہیں کر رہے تو کوئی بات نہیں ہے. وہ بس آئے, انہوں نے اپنا انٹرویو دیا, انہوں نے پروموشن کی اپنی تھوڑی سی, اس کے بعد ہم نے بولا بھی وہ دروازے اب چلے جائیں وہاں سے, بس چپ کر کے وہ نکل لیے. اجے دیوگن کیسی ہڑائی نہ ہو, نہ پوچھیں آپ. لیکن اس کے اندر ایٹیٹیوڈ بہت زیادہ تھا, تو ایٹیٹیوڈ نہیں ہونا چاہیے بالکل بھی. اب وہ زمانہ نہیں رہا, اب ایٹیٹیوڈ کا زمانہ نہیں رہا بھائی بالکل بھی. میڈیا کا دور ہے, ایٹیٹیوڈ دکھائیں گے آپ, آپ فارغ ہو جائیں گے بالکل, سمجھے. بڑا جھک کے چلنا پڑے گا تب جا کر. کسی زمانے میں اسٹارس کو دیکھنے کے لیے بھی لائنیں لگانی پڑتی تھی, اور اسٹارس نظر نہیں آتے تھے, اور وہ ڈانٹ کے بھاگ جاتے تھے, پھر بھی دنیا پیچھے پیچھے ہوتی تھی. آج وہ زمانہ نہیں رہا بھائی. آج اگر آپ بہت بڑے اسٹار بھی ہیں, اور اگر کوئی آپ سے سلام کرتا ہے اور آپ اس کا جواب نہیں دیتے, وہ بولے گا چل بھائی نکل ادھر سے, تو آیا بڑا اسٹار, میں تیرے سے بڑا بن سکتا ہوں. آج کل یوٹیوب فیس بک کا اور ٹک ٹاک کا زمانہ ہے بھائی, ہر بندہ اپنے اندر ایک اسٹار ہے, سمجھے. کوئی کسی کو کچھ نہیں سمجھتا. تو لہٰذا اسی لیے آپ انسان, میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی ہو اسے بڑے ہمبل طریقے سے رہنا چاہیے, بڑے اس سے. یار ایک آر جے, میں پریزنٹر ہوں ریڈیو پریزنٹر, ایک آر جے کی کیا ویلیو ہوتی ہے. آر جے بھی سیدھے منہ بات نہیں کرتے تھے بھیا, ٹھیک ہے نا. تو اب آپ دیکھ لیں, ابھی میں پچھلے کچھ 4-5 سال پہلے میں نے پاکستان میں کافی لیکچرز دیے, تو ان میں نے بتایا کہ نہیں یار, آپ اپنے جو لسنرز ہیں ان کے ساتھ گھل مل جائیں, ان سے بات بات کریں, ٹائم ملے موقع ملے بات بات کریں ان کے ساتھ, اپنا نمبر دیں. وہ کسی زمانے میں آج سے اگر 5-7 سال پہلے جائیں تو لوگ یہ بھی نہیں بتاتے تھے کہ ریڈیو اسٹیشن کی طرح کہ یار لوگ نہیں آئے نا, ملتے نہیں تھے, بھرم کراتے تھے خالی لڑکیوں کو. اب میل آرجز خالی لڑکیوں کو 2-4 جو اسامیاں ہوتی تھی نا باری باری, امیر ان کو ملتے تھے بس. یہ تو پھر ہم نے جا کر کے بتایا کہ نہیں بھائی, آپ لوگوں کے ساتھ پرسنل اگر ریلیشن کرنے ہیں تو کریں آپ ان کے, پرسنل ریلیشن سے مراد مطلب اگر آپ ان کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں, گھلتے ملتے ہیں, تو یہ اچھی بات ہے, ہونا چاہیے, وہ آپ کو پروموٹ کریں گے. تو جو بھرم کراتا ہے وہ فارغ ہو جاتا ہے. کبھی کہا سجاد علی کی بہت ہی خوبصورت سی آواز میں بہت ہی کمال کی آپ نے غزل سنی, مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ غزل اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کے پاس گولڈ کی جیولری موجود ہے اور آپ کسی فائنانشل پرابلم سے گزر رہے ہیں تو پریشان نہ ہوں, اپنی گولڈ کی جیولری رکھ کر. اچھا کئی جھوٹا کھنڈرے رب سڈا, اب پنجابی میرے سے اردو نہیں پڑھی جاتی, پنجابی بھیج رہے ہو آپ مجھے وہاں پہ, یار حد ہو گئی ہے. جی ریڈیو ایکسل کی گھڑی میں وقت ہو چکا ہے 12:44. چلیں یار اب اگلے پریزنٹر کی باری آ چکی ہے, لہٰذا اب میں یہاں سے اس کو بند کروں, اس کو کروں میں آپ کے لیے. آج میں نے اپنے اصول توڑے ہیں تھوڑے سے. ٹھیک ہے, پچاس کا کمرشل لگاؤں اور اس کے بعد پھر 10 منٹ کی وہ لگاؤں مہدی حسن, اور پھر چلوں. میرے ساتھ نا اس پہ میرا اسٹیٹس دیکھتے رہیے گا اگر آپ نے ایجپٹ گھومنا ہے تو. ٹھیک ہے, کائرو نہیں جا رہا میں, شاید ہو سکتا ہے اگر مجھے موقع ملے اور فلائٹ اگر سستی مل گئی تو میں کائرو جا کے ایک دفعہ پھر سے جاؤں گا. میں ایک دفعہ جا چکا ہوں پیرامڈس دیکھنے کے لیے, وہ جو اہرام مصر ہے نا, وہ جو ایسے کر کے ٹومز بنی ہوئی ہیں, پیرامڈس بنی ہیں ٹومز ہوتی ہیں پہاڑوں کے اندر, انہوں نے جو قبریں بنائی ہوئی تھیں لوگوں کی, بہت کمال ہے. کبھی اگر آپ کو موقع ملے نا آپ ایجپٹ ضرور جائیں یار, ہسٹری دیکھیں 5,000 سال پرانی, پتہ چلے آپ کو کیا چیز ہے. بہت ایجپشن دنیا کی سب سے
अजीब कौम थी वो, अजीब कौम, बंदा देख के हैरान हो जाता है, ये क्या थे यार, ये लोग क्या थे, पागल थे ये लोग साले, क्या थे ये, पत्थर उठा के वो पता नहीं कहाँ आसमान पे लगा दिए उन्होंने, इतना इतना इस कमरे जितने बड़े बड़े पत्थर, कैसे 5000 साल पहले, अजीब है वो कहानी। और फिर वो कब्रें बनाते थे वो पहाड़ के अंदर, खोद खोद के पता नहीं कहाँ से कहाँ सुरंगें लगा जा के अंदर वो रूम बना देते थे पूरा, इतना टूटा हूँ कि छूने से बिखर जाऊँगा, अगर और सजा और अगर दुआ दोगे तो मर जाऊँगा। चलो यार खाना खाने में भूख लग रही है। रंजेश से सही दिल्ली तो खाने के लिए मलिक साहब, लगता है कि आज का शो आपको अच्छा नहीं लगा, लगता तो है, स्टाइल बनाऊं थोड़ा सा, मैं अपना जैकेट भूल ना जाओ, जैकेट कैसी है, बस गिफ्ट आई है, मैं तो कपड़े वपड़े तो लेता नहीं हुआ, ये ना, और मैं इस तरह की पहनता नहीं हूँ, इस मेरे टाइप की नहीं है ये, लेकिन बस तोहफे की कोई वो नहीं होती। इमरान खान, नासिर भट्टी, यूट्यूब का कोई चैनल है, आतिफ मसूद, हाँ ना यार ये फायदे वाला बंदा है ना, आतिफ मसूद सर्च कर लो और उस पर ऐड आया करे ना, क्लिक करके देखा करो उसको, समझे, स्किप नहीं कर दिया करो। भाई जान कोई तो लगा दो, अबे भाई मैं खबरें नहीं लगा रहा यहाँ पे, मतलब गाना नहीं लगा रहा मैं, समझे। अच्छा आज हमें कॉल की है तारिक मलिक ने, वसीम ने, बशीर बुशरा जी ने, मोहन जी ने, सफीना, अदनान जवाब बताओ, अपनी राइटिंग नहीं पड़ी जा रही। अयाज महमूद, भाई जान कोई गज़ल लगा दें, चलें भाई अब मैं, अबे भाई अयाज भाई क्या हो गया, अब सो जाएं यार, मैं मजाक कर रहा था भाई, पढ़ दी मैंने आपकी सारी, अब कुछ नहीं रही बाकी सो जाओ। नवाब अवार्ड विनिंग रेस्टोरेंट और बैंक्वेटिंग स्वीट, ये जायके में अपनी मिसाल आप हैं। शाहाना सर्दी से बचने के लिए अच्छी है, जाहिर है मतलब गर्मी में थोड़ी पहनते हैं जैकेट। अ टेस्ट ऑफ रॉयल्टी। जी हाँ रेडियो एक्सल में अब 12:50 हो चुके हैं, 18 तारीख 11वां महीना और हफ्ते की इस और हफ्ते इतवार की दरमियानी शब में अब आपको मैं हवाले करके जा रहा हूँ शैम्स के, जो कि पिछले 2 घंटे पहले भी वो प्रोग्राम करके गए थे और अगले 3 घंटे वो आप लोगों के साथ फिर से होंगे, नहीं बल्कि 4 घंटे, अगला प्रोग्राम तो 4 घंटे का होगा, तो उनका भी साथ दीजिएगा। मुझे यकीन है कि आपको मेरा प्रोग्राम बिल्कुल वैसे ही लगा होगा जैसे ये था और आप लोगों ने इन्जॉय भी किया होगा। अगली हफ्ते मेरी आपसे मुलाकात हो रही है दोबारा से, मैं हॉलीडेज़ पे जा रहा हूँ, हॉलीडेज़ पे नहीं मतलब काम से बाहर जा रहा हूँ, लेकिन मैं अपने अगले प्रोग्राम से पहले पहले तक वापस आ जाऊँगा इंशाल्लाह, तो मुलाकात होगी। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, आपकी यादें हमेशा मेरे साथ हैं और मुझे यकीन है कि आप भी मुझे कभी नहीं भूलेंगे। फराज़ का एक शेर आपकी नज़र करते जा रहा हूँ कि शबे फिराक तो कटती नज़र नहीं आती, ख्याले यार में आओ फराज सो जाए। चलिए जी इसके साथ ही इजाज़त दीजिए, नासिर भट्टी YouTube सब्सक्राइब डाउन, बहुत शुक्रिया, सारी सारी वीडियोस देखना, पूरी पूरी देखना, कमर्शियल स्किप नहीं करना, बाय।